وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. اما بعد، پچھلی مجلس میں ہم نے دیکھا کہ دنیاوی ناکامیاں اور پریشانیاں ایک انسان کو نا امید کرتی ہیں، فکر مند کرتی ہیں، غمگین کرتی ہیں. اس سے بچنے کے لیے آدمی کو کیا کرنا چاہیے؟ پہلی چیز یہ ہے کہ وہ مصیبت کے آنے سے پہلے پریشان نہ ہو. بہت ساری مصیبتیں ایسا لگتا ہے کہ واقع ہوں گی لیکن ہوتی نہیں، اور ایک انسان بلا وجہ پریشان ہوتا ہے. کسی بیماری کے خوف میں پریشان، کئی مہینوں تک پریشان، بعد میں پتہ چلا کہ ٹیسٹ اس کا نگیٹو آیا. تو ایک انسان اللہ کے فیصلے کے لیے راضی رہے اور اس بات کا یقین رکھے کہ جو چیز پیش آنے والی ہے وہ ٹل نہیں سکتی ہے، اور جو پیش نہیں آنے والی ہے وہ پیش نہیں آئے گی. اپنے قلب کو تیار رکھے، جو اللہ چاہے گا، جو اللہ نے تقدیر میں لکھا ہے وہی ہوگا. نمبر دو، ماضی میں اللہ تعالیٰ نے جو مدد اس کی ہے، کئی لمحات ایسے آئے زندگی میں جس میں وہ مایوس ہو گیا کہ شاید اب کوئی راستہ نہیں ہے، بیماری کے اعتبار سے، معاش کے اعتبار سے، یا کوششوں کے نتائج کے اعتبار سے. ناکامی بالکل سامنے تھی، نقصان بالکل سامنے تھا، ہلاکت بالکل سامنے تھی، لیکن پھر اللہ رب العالمین نے اس میں سے اس کو نکالا. تو جس نے کل نکالا ہے وہ آج بھی نکالے گا، جس نے کل بچایا ہے وہ آج بھی بچا سکتا ہے. تو ایک انسان اللہ سے نا امید نہ ہو. مزید یہ کہ وہ مستقبل میں اللہ نے جو وعدے کیے ہیں ان وعدوں پر اگر نگاہ رکھے تو ان وعدوں کی وجہ سے بعض اوقات تکلیف اٹھانا بھی ہلکا ہو جاتا ہے. ایک انسان یہ جانتا ہو کہ اللہ کی خاطر دنیا میں تکلیف اٹھانے پر اللہ رب العالمین اس سے راضی ہوتا ہے، آخرت میں اس پر انعام لٹاتا ہے، اپنا انعام کرتا ہے، تو ایسے آدمی کے لیے وہ تکلیف بھی ہلکی ہو جاتی ہے. تو ایک تو یہ کہ ایک انسان ماضی کے اللہ کی نصرت اور مستقبل میں اللہ رب العالمین کے وعدے، کہ ٹھیک ہے آج برے حالات ہیں لیکن اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے کہ اگر ان حالات میں میں نے صبر کیا تو آنے والے حالات میں اللہ میری مدد کر کے مجھ کو اس سے نکالے گا. تو ان وعدوں پر نگاہ رکھنا حال کی تکلیف کو ہلکا کر دیتا ہے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ ایک انسان مصیبتوں میں مستقبل کے وعدوں پر نگاہ رکھے. ایک انسان کو یقین ہوتا ہے کہ آج میں کھیتی میں محنت کر رہا ہوں، دھوپ ہے، مشقت ہے، تھکن ہے، پاؤں میں کانٹے چبھ رہے ہیں، لیکن آج جو میں یہاں بو رہا ہوں، اس تکلیف، اس دھوپ، اس پریشانی کے باوجود یہ جو فصل ہے کل کئی گنا ہو کر میرے سامنے آئے گی. اسی کھیتی میں سے اناج اگے گا اور وہ اناج میرے لیے کھانے پینے بلکہ بیچنے لائق بنے گا، میرے پاس پیسہ آئے گا، میں خوشحال ہو جاؤں گا. تو ایک کسان کے لیے جب اس کے سامنے مستقبل کا وعدہ ہوتا ہے
یقین اس کے اوپر ہوتا ہے تو آج کے حال کی تکلیف اس پر ہلکی ہو جاتی ہے۔ تو یہ بھی ایک چیز ہے جس میں ایک انسان پریشانیوں میں اس کو سوچ سکتا ہے۔ نمبر تین، ایک انسان دنیا میں ناکام ہو، پریشان ہو، تکلیف اٹھائے، فیل ہو جائے، جو چاہتا تھا اس کو نہ ملا، مال و دولت کے اعتبار سے ہو، صحت کے اعتبار سے ہو، یا کسی بھی اعتبار سے ہو، ہمیشہ ایسے لوگ دنیا میں رہیں گے جو اس معاملے میں اس سے کم تر ہو۔ جب اس کی نگاہ ان کی طرف ہوتی ہے تو اپنی حالت غنیمت محسوس ہوتی ہے۔ تکلیف تب ہوتی ہے جب انسان اپنے سے بہتر لوگوں کو دیکھتا ہے، لیکن انسان کا دل شکر سے بھر جاتا ہے جب وہ دیکھتا ہے کہ میں آج جس حال میں ہوں اس سے بدتر حال میں دوسرے لوگ بھی ہیں۔ آج مجھے اگر ٹھنڈا پانی پینے کے لیے نہیں ملتا ہے گرمی میں، تو دنیا میں ایسے ملک بھی ہیں جہاں پر لوگ مٹی والا پانی پیتے ہیں، جن کے پینے کے لیے ان کے پاس پانی نہیں ہے، کئی کئی دنوں تک ان کو پانی نہیں ملتا ہے۔ افریقہ کے کئی علاقوں میں صاف پانی پینے کے لیے میسر نہیں ہے، گندا پانی وہی پی لیتے ہیں، نہانے کے لیے تو بہت دور، پینے کے لیے نہیں ہے۔ ایسے کئی لوگ ہیں، آج ہم سوچتے ہیں کہ مجھ کو جو میں کھانا چاہتا ہوں وہ کھانے نہیں مل رہا ہے، اس سے وہ غمگین ہے۔ روزانہ میں وہی روزانہ دال چاول روٹی کھا رہا ہوں، اور دنیا میں کتنے لوگ ہیں جو گوشت کھا رہے ہیں، اس سے آگے کھا رہے ہیں، اور جو جی میں آئے ہوٹلوں میں کھا رہے ہیں، اچھی سے اچھی غذائیں کھا رہے ہیں، وہ بیوی بچے پھل فروٹ سب کھا رہے ہیں، میں محدود کھانے ہیں، حساب کتاب مہینے کا طے ہے، اس سے باہر نہیں جا سکتے، غمگین ہیں۔ لیکن وہ ان لوگوں کو دیکھے جو سڑک میں فٹ پاتھ کے کنارے بیٹھے لوگوں کے پھینکے ہوئے برگرز کو، ان کی پھینکی ہوئی روٹیوں کو، ان کا پھینکا ہوا کوڑا میں کھانا، اس کو نکال کے اس کو صاف کر کے اس کو کھا رہے ہیں، جب اس کو دیکھتا ہے تو شکر محسوس ہوتا ہے۔ جب آدمی اپنے سے نیچے والوں کو دیکھتا ہے تو اپنی حالت بہتر جب دکھائی دیتی ہے تب اس کو شکر پیدا ہوتا ہے، شکایت نہیں۔ اپنے سے اوپر دیکھتا ہے شکایت پیدا ہوتی ہے، اپنے سے نیچے دیکھتا ہے شکر پیدا ہوتا ہے۔ شکایت سے غم پیدا ہوتا ہے، شکر سے خوشی پیدا ہوتی ہے۔ اگر وہ خوش رہنا چاہتا ہے شکر کی زندگی جیے، اگر وہ نہ خوش رہنا چاہتا ہے شکایت والی جیے، نقصان اس کو ہے، اللہ کا نقصان کچھ نہیں ہے۔ تو خوش رہنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ایک انسان اپنے حال پر اگر اس کو غم محسوس ہو تو ایسے لوگوں کو بھی دیکھ لے جو اس سے برے حال میں ہیں، تاکہ اپنا حال غنیمت لگے اور اس پر شکر پیدا ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا نظر احدکم الى من فضل علیہ فی المال والخلق فلینظر الى من هو اسفل منہ۔ تم میں سے جب کوئی شخص کسی ایسے کو دیکھے جسے مال اور جسم میں اس پر فوقیت دی گئی ہے، مالدار اس سے زیادہ ہے، خوبصورت صحت مند اس سے زیادہ ہے، فلینظر الى من هو اسفل منہ، تو ذرا ان لوگوں کو بھی دیکھ لے جو اس معاملے میں اس سے نیچے ہیں۔ اس حدیث کو امام بخاری نے روایت کیا ہے۔ مسلم کے الفاظ کیا ہیں، فہو اجدر الا تزدر نعمت اللہ علیکم، یہ اس لیے ضروری ہے کہ کہیں اللہ نے جو تم کو نعمتیں دے رکھی ہیں ان میں تم اللہ رب العالمین کی ناشکری نہ کرو۔ معلوم ہوا کہ جب ہم اپنے سے اوپر کو دیکھتے ہیں تو شکایت پیدا ہوتی ہے، اللہ نے اس کو دیا مجھ کو نہیں دیا، مجھ کو نہیں دیا کا احساس پیدا ہوتا ہے جب ہم اپنے سے بہتر سے اپنے آپ کو کمپیئر کرتے ہیں۔ تکلیف اور راحت، خوشی اور غم کمپیریسن میں ہے، آپ کی مرضی۔ آپ ایسے سے اپنے کو کمپیئر کرو کہ آپ کو خوشی ہو، یا ایسے سے کمپیئر کرو جس سے آپ کو غم ہو، آپ کی مرضی ہے۔ تو آدمی ایسے لوگوں کو دیکھے جن کے پاس وہ نہیں ہے جو اس کے پاس ہے، تو اس کے دل میں شکر پیدا ہو۔ نمبر چار، مصیبت جو بھی اس پر آئی ہے اس کو رفع درجات کا ذریعہ سمجھنا، مغفرت کا ذریعہ سمجھنا۔
یہ بھی انسان کو مصیبتوں میں دھاڑس دیتا ہے کہ ٹھیک ہے آج یہ تکلیف ہے لیکن اس تکلیف سے ایک بڑی تکلیف دور ہوگی اور آخرت کی تکلیف جو اس سے بدتر ہے اللہ تعالیٰ اس تکلیف پر صبر کرنے سے وہ دور کرے گا۔ سعد رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا یا رسول اللہ ای الناس اشد بلاء، اے اللہ کے رسول لوگوں میں سب سے زیادہ شدید بلائیں کن پر آتی ہیں؟ قال الانبیاء ثم الامثل فالامثل، کا سب سے زیادہ سخت آزمائش نبیوں پر آتی ہے، سخت مصیبتیں نبیوں پر آتی ہیں، پھر وہ جو ان کے بعد ہیں بہترین لوگ، پھر وہ جو ان کے بعد ہیں بہترین لوگ۔ فَيُبْتَلَ الرَّجُلُ عَلَى حَسَبِ دِينِهِ، آدمی اپنے دین کی بنیاد پر آزمایا جاتا ہے، یا آدمی اپنی دینداری کے بقدر آزمایا جاتا ہے۔ ہائی لیول کا دین ہے، ہائی لیول کی آزمائش آئے گی، دینداری کچی ہے آزمائش بھی ہلکی ہوگی، اسی لیے فرمایا فَإِن كَانَ دِينُهُ صُلْبًا اشْتَدَّ بَلَاؤُهُ، آدمی کا دین اگر پختہ ہو تو بلا بھی شدید ہوتی ہے، آزمائش بھی سخت ہوتی ہے۔ وَإِن كَانَ فِي دِينِهِ رِقَّةٌ اُبْتُلِيَ عَلَى حَسَبِ دِينِهِ، اور اگر آدمی کے دین میں نرمی ہو، اس کا دین زیادہ مضبوط نہ ہو، تو پھر اس کے دین کے حساب سے ہی اس پر بلا آتی ہے کم۔ فَمَا يَبْرَحُ الْبَلَاءُ بِالْعَبْدِ حَتَّى يَتْرُكَهُ يَمْشِي عَلَى الْأَرْضِ مَا عَلَيْهِ خَطِيئَةٌ، کہا کہ ایک کے بعد ایک بلائیں انسان پر آتی رہتی ہیں، یہاں تک کہ ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ وہ زمین پر چلتا ہے لیکن حال یہ ہوتا ہے کہ اس پر ایک بھی گناہ نہیں ہوتا ہے، ایسے حال میں زمین پر چلتا ہے کہ اس کی تکلیفوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ، اس کی بلاؤں کی وجہ سے اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ کلیئر؟ آپ دیکھیے ایک انسان کو پھانسی ہے، پھانسی ہونے والی ہے، اس سے اگر جیل والے کہیں کہ تم کو پھانسی ایک ہی صورت میں معاف ہو سکتی ہے، دو دن تک کھانا نہیں دیں گے، وہ کہے گا تین دن تک مت دو بھائی، پھانسی کتنی بڑی سزا ہے، زندگی ختم، تین دن کھانا نہ کھا کے بھی میں جی سکتا ہوں۔ تو جب انسان کے سامنے بڑی سزا ہوتی ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے، تو چھوٹی تکلیف ہلکی ہو جاتی ہے، وہ برداشت کرنا آسان ہوتا ہے۔ جب بڑی تکلیف سامنے نہیں ہوتی ہے تو پھر مچھر بھی کاٹا تو پریشان ہوتا ہے۔ ایک انسان جب بڑی تکلیف سے چھوٹی تکلیف کو ملا کے دیکھتا ہے تو اس کے لیے چھوٹی تکلیف برداشت کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ اگر ایک آدمی مثلا پاؤں میں ایکسیڈنٹ ہو گیا اس کا اور ٹھوکر لگ گئی، گر گیا، اگر وہ یہ سوچے کہ کیا اچھا خاصا کپڑے وپڑے پہن کے جا رہا تھا میں ولیمے میں اور دیکھو کپڑے خراب ہو گئے، پھٹ گئے کپڑے، اور اگر وہ یہ سوچے کہ اسی ایکسیڈنٹ میں ہو سکتا تھا کہ میری موت بھی ہو جائے، کپڑے پھٹنے کی بجائے پیٹ بھی پھٹ سکتا تھا، سر بھی پھٹ سکتا تھا، میں مر بھی سکتا تھا، آئی سی یو میں جا سکتا تھا، تو اب جب وہ سوچے گا تو اپنی قمیض کا پھٹنا ہلکا دکھائی دیتا ہے، وہ کیا کہے گا؟ الحمدللہ۔ جب انسان بڑی مصیبت کو سامنے رکھتا ہے چھوٹی مصیبت ہلکی ہو جاتی ہے۔ تو مصیبت کو اگر وہ رفع درجات کا ذریعہ سمجھے کہ بھائی اللہ تعالیٰ ہر ایک پہ مصیبت نہیں ڈالتا ہے، جو جتنا دیندار ہوگا اتنی اللہ مصیبت ڈالتا ہے، تو یہ جو چیز ہے اس کے اندر پختگی پیدا کرتی ہے کہ اللہ نے کچھ بھلائی میرے اندر دیکھی تب جا کر مجھ پر یہ مصیبت ڈالی ہے، تو اللہ سے دوری کے بجائے نزدیکی پیدا ہوتی ہے کہ اللہ نے میری بھلائی کے لیے ایسا کیا کہ دنیا میں پاک کر کے آخرت میں اللہ تعالیٰ مجھ کو بھیجے گا۔ تو یہ حدیث مسند احمد، بخاری، نسائی اور ابن ماجہ کی ہے۔ نمبر پانچ، مصیبتوں میں کیا کرنا چاہیے، ناکامی کے وقت کیا کرنا چاہیے؟ آدمی کو پانچویں چیز یہ کرنا چاہیے کہ ایک تو اپنا ذہن تو پختہ کیا، دوسرا یہ کہ وہ کوشش بھی کرے، یعنی کہ آدمی گھر میں بیٹھ کے خیالی باغ بنا رہا ہے کہ نہیں انشاءاللہ سب صحیح ہو جائے گا، اس کو کوشش بھی کرنا چاہیے۔ اگر اس کو جواب چاہیے
वो जॉब के लिए कोशिश करे, तिजारत करना चाहता है, एक जगह फेल हो गया दूसरी जगह कोशिश करे, निकाह का मामला है एक जगह नहीं दूसरा रिश्ता देखे, मायूस ना हो। अगर वो दुनियावी एतबार से इलाज कुछ कर रहा है, बीमारी का इलाज कर रहा है, एक डॉक्टर नहीं दूसरे डॉक्टर के पास जाए, तो कोशिश ना छोड़े। कोशिश छोड़ना उससे अच्छा है कोशिश करना। आदमी कम से कम कुछ ना कुछ नतीजा निकलने की उम्मीद होती है, कोशिश छोड़ देने में नतीजे की उम्मीद भी ख़त्म हो जाती है और आदमी का जहन ख़राब हो जाता है। अनस इब्ने मालिक रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, एक आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा, या रसूल अल्लाह अअक़िलुहा व अतवक्कल व उतलिक़ुहा व अतवक्कल, कहे मेरा ऊँट है इसको मैं बांध के अल्लाह पे भरोसा करूँ या खुला छोड़ दूँ और अल्लाह पे भरोसा करूँ, कहीं नहीं जाएगा, ऊँट नहीं खोएगा भाई, तो बांध के इस पे अल्लाह पे भरोसा रखूँ या इसको खुला छोड़ दूँ, कहीं नहीं जाएगा, अल्लाह पे भरोसा रखूँ, क्या करूँ, दोनों में से कौन सा ऑप्शन मेरे लिए है। कहा अक़िलहा व तवक्कल, का अच्छे से उसको बांध और अल्लाह पे भरोसा रख। दुनिया में दो तरह के लोग हैं, दोनों फेल। एक वो हैं जो अल्लाह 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 पे भरोसा रखते हैं, कोशिश नहीं करते हैं। वैसे ही जैसे एक इंसान अल्लाह पे भरोसा रख के नमाज ना पढ़े, जन्नत मिलेगी इंशाअल्लाह। कोशिश करनी पड़ेगी, जन्नत की भी करनी पड़ेगी और दुनिया की भी करनी पड़ेगी। तो एक वो आदमी है जो अल्लाह पर तवक्कुल के नाम से कोशिश छोड़ देता है, ये फेल है। क्योंकि तवक्कुल नहीं कहते इसको, तमन्नी कहते हैं। तवक्कुल वो होता है जिसके साथ कोशिश भी होती है। हज़रत मरियम को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब वादा किया तो कहा कि जो पेड़ है उसकी शाख को हिलाओ, तुम्हारे लिए खजूरें गिरेंगी। उलमा ने कहा अल्लाह बगैर हिलाए भी दे सकता था, लेकिन कोशिश के लिए कहा। तो एक इंसान कोशिश भी करे और अल्लाह पे भरोसा भी करे। दूसरे वो लोग हैं जो कोशिश करते हैं भरोसा नहीं करते। ऐसे थोड़ी देगा अल्लाह, हम नहीं करें तो देता क्या अल्लाह, दे सकता क्या। ये कुफ्र है कि हमारी कोशिश का मोहताज हम अल्लाह को माने। अल्लाह हमारी कोशिश के बगैर भी दे सकता है, लेकिन अल्लाह का हुक्म है कोशिश करो मैं दूंगा, तुम कोशिश करोगे मैं अता करूंगा। तो कोशिश और भरोसा दोनों को जमा करना, ये क्या है, इंसान के लिए मुसीबतों में निकलने का रास्ता है। तो इस हदीस को इमाम तिर्मिदी ने रिवायत किया। तो पहली चीज़ हमने देखी कि दुनिया की परेशानियां या दुनिया की नाकामियां एक इंसान को अंदर से तोड़ देती हैं, गमगीन करती हैं, फिक्रमंद करती हैं। आदमी को चाहिए कि वो कोशिश भी करें और अल्लाह पर भरोसा भी रखें। आइए आगे बढ़ते हैं। नंबर दो, बीमारियां। बीमारी में भी आदमी टूट जाता है, दवाई खा रहा है खा रहा है, खांसी और कभी किडनी, कभी फेफड़े, कभी दिल, कभी कोई और बीमारी है इंसान को, और दवा खाते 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 इलाज करते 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 इंसान परेशान हो जाता है। एक दवा दूसरी बीमारी पैदा करती, बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है। तो ख़ास करके बाद की उम्र में, बुढ़ापे में, बुढ़ापा खुद एक बीमारी है, हदीस में उसका कोई इलाज नहीं। तो एक इंसान जब बीमारियां उसके पीछे आती हैं तो परेशान हो जाता है, फिक्रमंद होता है, गमगीन होता है, गुस्सा होता है, कभी कभी अल्लाह से भी नाराज़ होता है। ऐसे हालात इंसान के सुकून को ख़राब करते हैं, न सिर्फ इंसान बल्कि उससे जुड़े हुए जितने लोग होते हैं उनका भी सुकून ख़राब होता है। बेटे बहू बेटियाँ बाजू में बैठे हैं, दवाखाने में जाना आना, कौन कब रुके रात में दिन में, डॉक्टर से कौन बात करे, पैसों का इंतज़ाम, सारा कुछ करना पड़ता है, तो पूरी फैमिली डिस्टर्ब होती है। ऐसे वक्त में क्या किया जाए, इससे कैसे डील करें। नंबर एक, ये बात याद रखें कि मुसीबतें मगफिरत का ज़रिया हैं। जिस्म में, सर में, हाथ में, पाँव में, आँख में, पेट में, जहाँ भी कोई तकलीफ़ अल्लाह डालता है, मोमिन के गुनाह इससे झड़ते हैं। इस गुनाहों के झड़ने को अगर याद रखें तो इंसान के लिए मुसीबत बर्दाश्त करना आसान हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा युसीबुल मुस्लिम मिन नसबिन वला वसबिन वला हम्मिन वला हुज्निन
ولا اذن ولا غم حتى الشوكت يشاكها الا كفر الله بها من خطايا. کسی مسلمان کو جو بھی مصیبت پیش آتی ہے, چاہے تھکن ہو یا کوئی فکر لاحق ہو, کوئی پریشانی اس سے چمٹی ہو, ولا ہم من کوئی فکر ہو, ولا حزن کوئی غم ہو, ولا اذن یا کوئی تکلیف ہو یا کوئی غم ہو. حزن حال کی اس کو کہتے ہیں, غم ماضی کی اس کو کہتے ہیں. تو ایک آدمی چاہے ماضی کا غم ہو یا حال کا غم ہو, یا اسی طرح سے کوئی فکر ہو یا کوئی پریشانی ہو, کوئی مصیبت ہو, کوئی تھکن کیوں نہ ہو, نصب تھکن کو کہتے ہیں, تو جب بھی یہ حالتیں پیش آتی ہیں, یہاں تک کہ ایک کانٹا بھی اس کو اگر چبھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. حتی الشوکۃ یشاکوہا, ایک کانٹا بھی ایک مسلمان کو چبھتا ہے پاؤں میں تو اللہ تعالیٰ اس کانٹے کے ذریعے, اس تکلیف کے ذریعے اس کے گناہ کو معاف کر دیتا ہے. اگر آدمی جو بھی تکلیفیں اس پر آ رہی ہیں, بخار آیا, ہاں زکام ہے, سر درد ہے, پیٹ درد ہے, کوئی بھی تکلیف ہے, آدمی سوچے اس کے بدلے اللہ نے معلوم نہیں کتنے گناہ میرے معاف کر دیے, اگر ایسا سوچتا ہے, یا کوئی بڑی بیماری ہے مسلسل ہر دن پریشان ہے, ہر دن اس کے گناہ معاف ہو رہے ہیں. ایک کانٹا چبھنے پر اللہ اگر مغفرت کرے تو بڑی بیماریوں پر کتنی مغفرت اللہ کی طرف سے ہوگی. تو اس کے دل میں بات رہے کہ ایسے بھی جانا تھا, ویسے بھی جانا تھا, لیکن اللہ دنیا میں جانے سے پہلے ہم کو پاک کر رہا ہے, ہم کو گندگی سے, دیکھیے گناہوں کی گندگی سے اللہ پاک کر رہا ہے. دنیا کی تکلیف چھوٹی, جہنم کی تکلیف بڑی, یہاں سے پاک ہو جائے گا جہنم سے محفوظ. تو یہ اگر سوچتا ہے تو اس کے لیے تکلیف ہلکی ہو جاتی ہے. اس حدیث کو امام البخاری مسلم نے روایت کیا. اسی طرح سے بیماری میں آدمی سوچے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے تب اس پر پریشانی ڈالتا ہے, تو یہ چیز اس کے دل میں اللہ کی محبت اور بڑھائے گی, اللہ سے قرب پیدا کرے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ان عظم الجزاء مع عظم البلاء, بڑی جزا بڑی بلا کے ساتھ ہوتی ہے, بڑا بدلہ انعام بڑی مصیبت کے ساتھ ہوتی ہے. یہ اتنی بڑی مصیبت, اللہ اتنا بڑا انعام آخرت میں دے گا. وَإِنَّ اللَّهَ إِذَا أَحَبَّ قَوْمًا ابْتَلَاهُمْ, اللہ تعالیٰ جب کسی سے محبت کرتا ہے اسے مصیبت میں مبتلا کرتا ہے. فَمَنْ رَضِيَ فَلَهُ الرِّضَى وَمَنْ سَخِطَ فَلَهُ السُّخْطُ, تو جو اللہ سے راضی رہے اللہ بھی اس سے راضی ہو جاتا ہے, اور جو اللہ سے ناراض ہو جائیں اللہ بھی اس سے ناراض ہو جاتا ہے. اس حدیث کو امام ترمذی ابن ماجہ نے روایت کیا ہے. اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ کسی انسان پر مصیبتوں کا آنا کبھی اس وجہ سے بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے بہت محبت کرتا ہے. عجیب, دوسرے کہ ہم تو جس سے محبت کرتے ہیں اس کو تکلیف سے بچاتے ہیں, تو اللہ جب کسی سے محبت کرتا ہے اس کو تکلیف میں ڈالتا ہے, ایسا کیوں؟ آپ یہ سوال اس آدمی کے ذہن میں پیدا ہوگا جس کے سامنے صرف دنیا کی تکلیف ہے, جس کے سامنے آخرت کی بھی تکلیف ہو, تو یہ دیکھے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کو جھٹک پٹک کے یہاں صاف کرتا ہے, اور آخرت میں جب جائے گا تو کوئی گناہ نہیں ہوگا, بڑی تکلیف سے بچ جائے گا جہنم سے. تو دنیا میں اللہ رب العالمین ایک نیک بندے پر بھی تکلیفیں ڈالتا ہے, جس سے اس کو محبت ہوتی ہے اس پر تکلیف ڈالتا ہے. کیوں؟ تاکہ یہ ہمیشہ اللہ سے جڑا رہے. اچھے حالات آتے تو کتنا یاد رکھتا اللہ کو, ہاں برے حالات آتے تو اے اللہ اس کے بعد کبھی نہیں کروں گا, یہ چھوڑ دوں گا, سگریٹ چھوڑ دوں گا اللہ, فلمیں دیکھنا چھوڑ دوں گا, فلاں چیز نہیں کروں گا, لڑکیوں کو نہیں چھیڑوں گا, ہاں فیس بک ڈیلیٹ کر دوں گا اللہ. آدمی جب مصیبت میں ہوتا ہے اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے مانگتا ہے. تو جب ایک انسان پریشان ہوتا ہے تو وہ اللہ سے جڑا رہتا ہے, لیکن جب مصیبت ٹل جاتی ہے اللہ سے دور ہو جاتا ہے, مگن ہو جاتا ہے اپنی دنیا میں. اللہ سے جڑا رہنا اچھا رہتا ہے اس کے لیے. اسی طرح سے ایک اچھا انسان جب مصیبت اس پر آتی ہے اور مصیبت میں بھی وہ دین پر جمع رہتا ہے, اللہ تعالیٰ کو چھوڑتا نہیں ہے,
वो दूसरों के लिए आइडियल बन जाता है, दूसरों के लिए नमूना बनता है कि देखो वो भी इंसान है, उस पर भी तकलीफें आई, लेकिन कितना जमाव। तो दूसरे लोगों के लिए आसानी हो जाती है उसको देखकर दीन पर जमने में, और उस उन सब का सवाब उसको मिलता है। तो ये भलाई है कि एक नेक बंदे को अल्लाह तकलीफ में डालता है, वो दूसरों का भी सवाब ले लेता है, अपना भी सवाब लेता है, अल्लाह से भी जुड़ता है, आखिरत में गुनाह माफ, आखिरत में जन्नत के मरातिब उसको मिलते हैं, ये सारी नेमतें उसको नसीब होती हैं। तो ये भी सोचे कि कुछ भलाई होगी, अल्लाह की मोहब्बत है कि अल्लाह ने मुझको चुना, तो आदमी उस पर अल्लाह से राजी रहे, नाराज ना हो, और आसान हो जाता है एक इंसान के लिए मुसीबत बर्दाश्त करना। दुनिया में भी हम देखते हैं कि हम अपनों के लिए कितनी इनकन्वीनियंस बर्दाश्त कर लेते हैं। कोई पहचान वाला रिश्तेदार मिल गया, बुजुर्ग हैं, गाड़ी है, ट्रेन है, बस है, आप बैठो सीट पे, उसके लिए खाली करता कि नहीं करता, तकलीफ बर्दाश्त कर रहा, क्यों? उसकी मोहब्बत की वजह से, कि भाई अपने हैं ये, उनके दिल में मोहब्बत पैदा हो जाएगी, उनके लिए नहीं बैठूंगा, नाराज हो जाएंगे बुजुर्ग, कितना बेहया लड़का है, जवान होके खड़ा नहीं हुआ और मैं बूढ़ा रह के बस में खड़ा रहा। उनकी मोहब्बत की वजह से वो उसके लिए तकलीफ उठाता है, अल्लाह की मोहब्बत में नहीं उठा सकता कि मेरा रब है, अल्लाह तू जो चाहे कर, मैं राजी हूं, तुझसे नाराज नहीं हूं, तकलीफ तो तकलीफ, तू मेरा मालिक है। ये आसान हो जाता है जब इस तरह से आदमी सोचता है। नंबर दो, बीमारी में दूसरा काम आदमी ये करे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से आफियत की दुआ करें। दुआ इंसान के जख्मों के लिए मरहम होती है। भाई डॉक्टर साइकेट्रिस्ट क्या कहते हैं, वो टेंशन हो रहा, हाँ ग्रुप थेरेपी क्या करूं, जाओ लोगों के साथ बैठो, अपना दुख उनके सामने बोलो, जब ऊंडे लोगे बर्तन खाली होगा, अंदर ही पकता रहेगा, फटेगा। डॉक्टर्स बोलते हैं ये क्या करो, कोई ना कोई आदमी देखो, ऐसा मिलता नहीं आज आदमी, आज बीवी का नहीं सुनना दूसरों का कहां से सुनेगा भाई, जरा सुनिए, हाँ सुन रहा हूं, जरा मोबाइल साइड में रखिए, कान तुम्हारी तरफ है, आंखें नहीं है तो क्या हुआ, कान तो तुम्हारी तरफ है। ये हाल आज हमारा हो चुका है, टाइम नहीं अपने पास, बहुत बिजी है हम लोग, क्या कर रहे हैं, सारे जहां का दर्द हमारे ही सर में है, सारी दुनिया की फिक्रें उसको, व्हाट्सएप पे अल्लाह का वली, घर में शैतान फिरौन। घर में अच्छा बने आदमी भाई, व्हाट्सएप पे ऐसा है, मरा भी नहीं अभी, इससे पहले इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन बोले गए, लेकिन घर में बीवी की बीमारी, बच्चों की परेशानी, उस पर ध्यान नहीं रहता उसका। यह हाल है इंसान का, हम लोग वर्चुअल लाइफ जी रहे हैं, एक्चुअल लाइफ नहीं जी रहे हैं, बड़ी मुसीबत है हम लोगों के लिए। तो आदमी जब उसको कोई दुख सुख है, किसी के सामने जब बयान करता है तो हल्का होता है, लेकिन आज मसला ये कि कोई सुनने के लिए तैयार है, अब एक से दो बार किसी के सामने बोलो, बोलेगा आ गया भाई, फिर वही सुनाता है, हाँ एक तो एक मसला, लेकिन जो बैठेगा अपना दुखड़ा, मेरे दुखड़े हैं मैं वो देखूं या इसका सुनो, आज किसी के पास वक्त नहीं है। बहुत खुशकिस्मत आदमी वो है जिसको ऐसे लोग मिले जो उसका दुख सुनने के लिए तैयार रहे, खास करके बुढ़ापे में, औलाद सुनने को आज तैयार नहीं है, बेटा जरा बैठ इधर, अरे बहुत बिजी हूं मैं, क्या करूं जल्दी जल्दी शॉर्ट में बोलो, बोलता। यह हाल है औलाद का, माँ बाप का नहीं सुनते आज। लेकिन एक जात ऐसी है जो कितना भी बोलो जो उसकी पूरी बात सुनता है, कौन है वो, अल्लाह रब्बुल आलमीन, जो इसकी जुबान से अल्फाज उल्टे पुल्टे भी निकले तो उसको मालूम है क्या बोलना चाह रहा है, मिसअंडरस्टैंडिंग कभी नहीं होती है, बल्कि बाज औकात बोलते बोलते रिक्कत में जुबान रुक जाती है, बोलने नहीं आता, जज्बात इतने गालिब हो जाते हैं दिल पर कि इंसान सोचता बोलूं क्यों मैं, अल्लाह को मालूम है मेरे दिल का हाल, खामोश दुआ मांगता रहता दिल से, वो भी अल्लाह जानता है। जब अल्लाह के सामने आदमी अपने दिल का हाल रखता है तो न सिर्फ मसला हल होता है बल्कि उस हाल के लिए तस्कीन भी उसको मिलती है। तो दुआ करना बीमार के लिए बहुत बड़ी नेमत है, वो शिफा न सिर्फ बीमारी के लिए है बल्कि दिल के फिक्र गम के लिए भी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, कुल्तु या रसूलल्लाह अल्लिमनी शैअन असअलुहुल्लाह अज़्ज़ा वजल, कहा अल्लाह के रसूल मुझको ऐसी चीज़ सिखाइए कि मैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल से मांगू,
دعا سکھائیے. قال سل اللہ العافیہ, کہا کہ اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگتے رہو. عافیت کیا ہے؟ مصیبتوں سے نجات, دنیا کی آخرت کی عافیت میں رہے آدمی. فمکثت ایاما ثم جئت, کہا کہ کچھ دن میں یوں ہی ٹھہرا رہا, پھر واپس آپ کے پاس آیا. کہا یا رسول اللہ علمنی شیئن اسألہ اللہ, کہ اللہ کے رسول ایک ایسی چیز سکھائیے کہ میں اللہ سے مانگوں. فقال لی یا عباس یا عم رسول اللہ, کہ اے عباس اے اللہ کے رسول کے چچا, سل اللہ العافیہ فی الدنیا والآخرہ, کہ اللہ سے عافیت مانگو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. عافیت کا مطلب ہے ہر مصیبت سے نجات, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. تو ایسے وقت میں ایک انسان کیا کرے, بیماری پریشانی چاہے واقعی ہوئی ہو یا نہ ہوئی ہو, آدمی اللہ سے کیا, اللہ ہر بیماری سے نجات دے, عافیت سے رکھ اللہ, آدمی دنیا میں عافیت دے آخرت میں بھی عافیت دے. ایک انسان جب دعا اللہ سے کرتا ہے تو اس دعا کے ذریعے سے نہ صرف یہ کہ مسائل حل ہوتے ہیں بلکہ انسان کا دل بھی ہلکا ہوتا ہے. آپ دیکھیے بیٹھ کے آدمی اللہ سے جی بھر کے دعا مانگے, سارے پرابلم اللہ کے سامنے رکھے, ہلکا ہوتا ہے. تھوڑا رو لیں تو پوری بارش آ کے پورا اور سڑکیں صاف ہو جاتی دل کی, جیسے بارش آتی تو کیسے چھت صاف ہو گئی, راستے صاف, پیڑ صاف, ایک دم اچھا اچھا لگتا, سب چڑیا چہچہا رہی ہے, ایک دم ہوا اچھی چل رہی, دل کا ماحول بھی ویسی بنتا ہے جب آدمی اللہ کے لیے روتا ہے دعاؤں میں اپنی. تو اللہ کے آگے روئے آدمی دنیا کے آگے لوگوں کے آگے رو کے کچھ فائدہ نہیں, دنیا کے آگے رو کے کچھ فائدہ نہیں, آدمی اللہ سے مانگے. تو دعا بھی جو ہے عافیت کی دعا یہ بہت بڑی نعمت ہے. امام احمد اور ترمذی نے اس کو روایت کیا ہے. نمبر تین, طاقت کے بقدر علاج کرے, اللہ سے مانگے بھی شفا کی دعا مانگے اور ثواب کی امید بھی رکھے تکلیف پر, لیکن علاج کی بھی کوشش کریں. بعض اوقات علاج ممکن ہوتا ہے اور آدمی کرتا نہیں ہے, کرنا چاہیے. بعض اوقات ڈاکٹر بولتا ہے نہیں بچیں گے, لیکن ڈاکٹر چلا جاتا یہ رہ جاتا, ایسا بھی ہوتا ہے. تو آدمی نا امید نہ ہو, نا امید نہ ہو, کوشش کرے علاج کرے, جو اس کے بس میں ہے کرے. کم سے کم وہ یہ نہیں سوچے گا کاش کہ میں ایسا کرتا تو ایسا ہوتا, بلکہ علاج کرنا چاہیے. اسامہ ابن شریک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں قالت الاعراب, دیہاتی لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا اے اللہ کے رسول, یا رسول اللہ الا نتداوا, اے اللہ کے رسول کیا ہم علاج نہ کریں؟ یعنی اللہ پہ بھروسہ کرنے کا مطلب کیا, علاج چھوڑنا؟ آپ نے کہا نعم یا عباد اللہ تداووا, کہا ہاں ہاں علاج کرو اللہ کے بندو علاج کرو. فان اللہ لم یضع داء الا وضع له شفاء, اس لیے کہ اللہ تعالی نے جو بھی بیماری رکھی ہے اس کے لیے شفا بھی رکھی ہے. کہاں؟ دنیا میں. کوئی بیماری ایسی نہیں جس کا علاج نہیں, کرونا وائرس کوئی بیماری نہیں, کبھی جلدی ملتا کبھی دیر سے ملتا. اس لیے ایک حدیث میں کیا ہے, علمہ من علمہ جہلہ من جہلہ, جس نے علاج جانا اس نے جانا, جس نے نہیں جانا اس نے نہیں جانا. علاج تو ہے ملتا نہیں. فإن اللہ لم يضع داء الا وضع له شفاء او قال دواء الا داء واحدا, سوائے ایک بیماری کے اس کا علاج نہیں ہے. قالوا یا رسول اللہ وما هو, کہا اللہ کے رسول وہ ایک بیماری کون سی جس کا علاج نہیں؟ قال الحرم, بڑھاپا. بڑھاپے کا علاج نہیں کہ کوئی آدمی بوڑھا ہو جائے اور پھر ڈاکٹر کے پاس گیا اور کچھ دنوں میں واپس جوان ہو کے آیا, ہاں 15 دن کا کورس کیا, 2 مہینے کا کورس کیا, بڑھاپا جانے والا نہیں, اس کا کوئی علاج نہیں ہے. تو بڑھاپا ایسی بیماری جس کا علاج نہیں ہے, وہ خود ایک بیماری ہے اور اس میں کئی بیماریاں انسان کے جسم میں پیدا ہو جاتی ہیں. لیکن یہاں پہ آپ نے کیا کہا, اللہ نے جو بھی بیماری رکھی ہے اس کا علاج ہے, تو علاج کرو. یہ نہیں کہ آدمی کہے جو ہونا ہے دیکھیں گے, مرنا ہے تو مریں گے, جینا ہے تو جئیں گے, علاج نہیں کرتے ہیں, صحیح نہیں ہے. بلکہ آدمی کو کیا چاہیے کہ وہ علاج کرے, جو بھی ممکن علاج ہے وہ کرے. اس حدیث کو امام احمد اور اصحاب السنن نے روایت کیا ہے. نمبر چار, کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بیماری ٹرمینل ہوتی ہے,
कैंसर है, पता चला पेट में दर्द होता था, दर्द होता था, डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने बताया आपको कैंसर है, टेस्ट किए वाकई पॉजिटिव निकले और कहा कि इलाज भी नहीं हो सकता। क्यों? अभी एकदम थर्ड स्टेज पे है। अक्सर ऐसा होता है कि बीमारी एकदम आखिरी मरहले में मालूम पड़ती है, पता अब कुछ मत करो, इनको छेड़ो मत, इनको खुश रखो, खिलाओ पिलाओ, पेन किलर्स दो, दवाइयाँ दो, अब कुछ नहीं हो सकता है। ऐसे वक्त में आदमी क्या करे? ऐसा आदमी तो उम्मीद भी नहीं इलाज की। ऐसे वक्त में वो मौत को याद करे, क्योंकि मौत उसके लिए नजात है। आप मान लीजिए कैंसर का पेशेंट है, उसको डॉक्टर बोले बेफिक्र रहो तुमको मौत नहीं है, वो क्या दुआ करेगा अल्लाह से? अल्लाह उसको नजात दे दे इससे। मौत का मिलना भी एक नेमत है, मौत का मिलना भी एक नेमत है। एक पेशेंट है उसको तकलीफ है, लेकिन उस वक्त जब वो सोचता है कब तक, मौत तक बर्दाश्त कर लूं, मौत के बाद नजात है, एक ऐसी जिंदगी जिसमें आराम है, मैंने इस पर अगर सब्र कर लिया, अल्लाह से शिकायत नहीं की, अल्लाह की शिकायत नहीं की, अल्लाह से तो शिकायत कर सकते हैं दुनिया की, लेकिन अल्लाह की शिकायत दुनिया से नहीं कर सकते। अगर मैं अल्लाह से राजी रहा, सब्र कर लिया और अल्लाह के दीन को नहीं छोड़ा मैंने इस तकलीफ में, बीमारी में, दुनिया तो खत्म वैसे भी होने वाली है, मौत तो वैसे भी आने वाली है, सेहतमंद भी मर रहे, बीमार भी मर रहे, बूढ़े भी मर रहे, जवान भी मर रहे हैं, लेकिन अगर मैं सब्र करता रहा, एक न एक दिन जिंदगी खत्म होने वाली, फिर बस खत्म, तब तक उससे आगे नहीं है। जन्नत में भी कैंसर है, होगा ऐसा नहीं, आखिरत में नहीं रहेगा, ये मौत तक है। जैसे ही दुनिया खत्म, कैंसर गायब, सब खत्म, सब खत्म, सारी बीमारियां खत्म। तो एक इंसान के लिए मौत उम्मीद बन जाती है, कब तक? मौत तक। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अक्थिरु ज़िक्र हादिमिल लज़्ज़ात, लज्जतों को ढाने वाली मौत, इसको कसरत से याद करो। हमारे तो मौत का तस्करा घर में किए तो मरे तुम्हारे दुश्मन, मौत को याद करो। मौत को नहीं याद करने की वजह से सारी सरकशी जिंदगी में आती है। कहा लज्जतों को ढाने वाली मौत को खूब याद करो। फमा ज़करहु अब्दुन क़त वहुवा फी ज़िक़िन इल्ला वसअहु अलैह, जो भी बंदा तंगी में परेशानी में मौत को याद करता है, अल्लाह उसके लिए कुशादगी पैदा कर देता है। वला ज़करहु वहुवा फी सअतिन इल्ला ज़य्यक़हु अलैह, और जो भी इंसान वसअत में याद करता है, अच्छे हालात में मौत को याद करता है, अल्लाह जिंदगी को उसके लिए तंग कर देता है। एक आदमी अय्याशी में जी रहा है, मौत जब याद आती तो रीसेट हो जाता है, अल्लाह के बंदे तैयारी कर, ये हमेशा नहीं रहने वाला है, सीधा हो जा, सुधर जा। मौत याद आती है, सारी मिठाई कड़वी हो जाती है। लेकिन एक आदमी कड़वी कड़वी दवाएं खा रहा है, लेकिन उसको याद है कब तक? थोड़े दिन है, बर्दाश्त कर लो, उसके बाद आखिरत है, सब्र करके गए, दीन पे गए, ईमान पे गए, फिर जन्नत ही जन्नत है, और फिर मीठे मीठे फल हैं, ये सब दवाएं खत्म, उसके लिए आसान हो जाता है। मौत की याद ऐसे हालात में इंसान के लिए आसानी पैदा कर देती है। इमाम इब्ने हिब्बान ने इसको रिवायत किया है। तीसरी चीज जो इंसान के चैन और सुकून को खराब करती है, वो माजी के तजर्बात है, माजी के पास्ट एक्सपीरियंसेस, गम, बाप की वफात हो गई, माँ की वफात हुई, बीवी की वफात, शोहर की वफात, औलाद की वफात, या माजी तलाक हो गया, या एक्सीडेंट, या कोई ऐसी गलती जिससे पूरा बिजनेस चौपट हो गया, या ऐसी गलती जिससे इलाज नहीं हुआ, बीमारी हो गई। माजी में इंसान कुछ न कुछ गलतियां करता है, या कुछ ऐसे हालात उसके साथ पेश आते हैं, वो हाल में भी उसका पीछा नहीं छोड़ते, रह रह के वो बात याद आती है। भाई एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया, जब भी खुशी का मौका आता, घर वाले जमा होते, उसकी याद आती है, उसकी याद आती है। कभी माँ बाप याद आते हैं, सोचता है मैंने खिदमत नहीं की, चले गए दुनिया से। कभी कुछ इस तरह के वाकयात होते, माजी का जो गम है वो इंसान के हाल की खुशियों को भी मुकद्दर कर देता है, उसका उसका दिल तोड़ता रहता है, बार बार वो
یاد آ آ کے انسان کو غمگین کرتا رہتا ہے. یہ بھی انسان کے لیے پریشانی کی چیز ہے. کیا کیا جائے؟ بعض اوقات آدمی سوچتا ہے کہ والد صاحب بیمار ہو گئے اور کھانسنے لگے, پانی مانگا, میں پانی لینے کے لیے اندر گیا, کچن سے لانے کے لیے گیا, باہر آیا تو وفات ہو چکی, کاش کہ میں جلدی لاتا. ہارٹ کی تکلیف ہوئی, اٹھا کے گاڑی میں بٹھا کے لے جانے تک اس راستے سے گیا, ٹریفک جام تھا, کاش کہ میں اس راستے سے جاتا. کتنے لوگ ہیں جو سوچتے کاش کہ میں ایسا کرتا تو نہیں ہوتا. اور بچہ کھیل رہا تھا باہر, سوچا کھیل رہا جانے تو کیا ہے, ایکسیڈنٹ ہو گیا, مر گیا بچہ. سوچتا کاش کہ میں اس کو باہر نہیں جانے دیتا, میں ذمہ دار ہوں, میں ذمہ دار ہوں اس کا, میں نے اگر اس کو روکا ہوتا, باہر نہیں جانے دیتا, ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا. تو بعض اوقات زندگی کے کچھ اس طرح کے حادثات اور نقصانات ہوتے ہیں جو بار بار انسان کو, ایک نقصان وہ ہے لیکن ٹارچر اس کا بار بار ہوتا رہتا ہے. بہت ساری چیزیں زندگی بھر انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتی ہیں, زندگی اس کی پریشان ہو جاتی ہے, اس سکھی نہیں رہ پاتا ہے, کیا کرے آدمی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف. مضبوط مومن کمزور مومن سے زیادہ اللہ کو پسند ہے. اللہ تعالیٰ کو مضبوط مومن کمزور مومن سے زیادہ پسند ہے. ہم کمزور مومن ایسا سمجھتے ہیں اس کو, مضبوط مومن اس کو سمجھتے ہیں, یہ نہیں ہے. مضبوط مومن یہاں, مضبوطی یہاں ہوتی ہے. اسی لیے آگے کی بات پوری اسی کو واضح کرتی ہے. شیخ عثیمین کہتے ہیں جم میں لگانا نہیں چاہیے حدیث, بہت سارے لوگ جم میں لگاتے ہیں عرب میں, ہاں مضبوط مومن اللہ کو زیادہ. ہاتھ پاؤں کی مضبوطی کوئی مضبوطی نہیں ہے, دل کی مضبوطی اصل ہے. حالانکہ ہاتھ پاؤں بھی مضبوط ہونا چاہیے بھائی, کام کاج کرے گا آدمی, اصل وہ نہیں ہے. کتنے مضبوط لوگوں کو جسمانی ہم نے دیکھا ہے کہ حالات میں ڈھسل جاتے ہیں, ایک دم کمزور پڑ جاتے ہیں, فیصلہ نہیں کر پاتے ہیں. کیوں؟ اندر کی مضبوطی نہیں ہے. اور کتنے ایسے ہوتے ہیں لیکن حالات میں ٹکتے ہیں, کیوں؟ اندر مضبوط ہے, اندر اصل ہے. تو کہا کہ مضبوط مومن اللہ کو زیادہ پسند ہے کمزور مومن سے, لیکن بھلائی دونوں میں ہے کیونکہ وہ مومن ہے. احرص علی ما ینفعک, ایسی چیز کی حرص کر جو تجھے فائدہ دے. کوئی چیز فائدہ مند ہے, ٹھیک ہے, چاہت کر اس چیز کی کہ مجھے ملے. واستعن باللہ ولا تعجز, اللہ سے مدد چاہ اس چیز کے حاصل کرنے میں, عاجز مت بن. اللہ کی مدد طلب کر, اے اللہ میری مدد کر, میں کوشش کر رہا ہوں فلاں چیز کے لیے, بزنس, علاج, فلاں چیز. ولا تعجز, عاجز مت بن. نہیں ہو سکتا. کچھ لوگوں کی عادت کیا رہتی ہے, ہونے سے پہلے ہی نہیں کہ فاتحہ, کوئی چیز اٹیمپٹ کرنے سے پہلے کیا, نہیں ہو سکتا ایسا. تو اس طرح سے جو ہے انسان پہلے سے عاجز بن جاتا ہے, نہیں کر سکتے ہم, نہیں ہو سکتا ایسا, کچھ بھی نہیں ہو سکتا ایسا. نا امیدی, وہ اپنی نا امیدی کی چادر میں پوری قوم کو, افراد کو لے لیتے ہیں. نہیں, کہا واستعن باللہ ولا تعجز, اللہ سے مدد حاصل کر, اللہ سے مدد مانگ اور عاجز مت بن, کوشش کر. وان اصابك شيء فلا تقل لو اني فعلت كان كذا وكذا, اور ساری کوشش کے بعد بھی اگر فیل ہو جائیں, فیل ہو جائیں, اگر دس لوگ مل کے کوشش کر رہے ہیں فیل ہوتے, سمجھتے اس کی وجہ سے ہوا فیل, ہاں اس نے رائے دی تھی ایسی, تو قوم جو ہے پاس تو سہرا اپنے سر پہ, فیل تو ہار دوسرے کے گلے میں. کہا کہ جب اتنا سب کچھ کر کے بھی اگر فیل ہو جائے, نقصان ہو جائے, ناکام ہو جائے, وَإِنْ أَصَابَكَ شَيْءٌ فَلَا تَقُلْ لَوْ أَنِّي فَعَلْتُ كَانَ كَذَا وَكَذَا, کہے کہ کاش کہ میں ایسا کرتا تو ایسا ایسا ہوتا, مت بولے ایسا, کاش کہ میں ایسا کرتا تو ایسا ہوتا, ایسا نہیں کرتا تو ایسا نہیں ہوتا, ایسا مت بول. کیوں؟ ولیکن قل قدر اللہ وما شاء فعل, بلکہ کہ اللہ کی تقدیر ہے, اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. جو بھی ہوا میرے ساتھ, کوشش تو میں نے کی, سب کچھ میں نے کیا, اللہ پہ بھروسہ کیا, اللہ سے دعا کیا, کوشش کی, پھر بھی نہیں ہوا, ٹرین چھوٹ گئی, تو تقدیر ہے. اب اس کے بعد ٹرین چھوٹ گئی تو دیکھ رہا ہوں اس کو,
वापस आने वाली देख आंसुओं से वापस आएगी, उसके अफसोस से वापस आएगी? नहीं, गया हूं, हुआ खत्म। क्या गए? अल्लाह की तकदीर है, जो अल्लाह चाहता है करता है। कुछ भलाई होगी इसके अंदर मेरी, कुछ भलाई होगी कि मुझको नहीं मिली गाड़ी, कुछ ना कुछ खैर इसमें होगी, मुझको नहीं मालूम। فَإِنَّ لَوْ تَفْتَحُ عَمَلَ الشَّيْطَانِ, इसलिए कि अगर मगर शैतान के अमल का रास्ता खोलता है, यानी अगर मैं ऐसा करता तो अल्लाह की तकदीर को बदल देता, अल्लाह के फैसले को बदल देता? नहीं, मेरे बस में जितना था मैंने किया, और उसके बाद भी फैसला किसका नाफिज होता है? अल्लाह का। तो इंसान कोशिश करने के बाद, ठीक है मैंने यहां से ले गया गाड़ी, नहीं हो सका इलाज, लेट पहुंचे दवाखाने में, नहीं हो सका इलाज, वफात हो गई, ठीक है खत्म, मौत लिखी हुई थी हो गई, मौत लिखी हुई थी हो गई। एक साहब ने बेटे को छोड़ा, घूमने के लिए जा रहा था, गया वफात हो गई, कैसे? डूब गया, दोस्तों के साथ गया, कुछ गलत भी नहीं, ऐसे ही घूमने के लिए गए, पांव फिसल गए, चला गया, डूब गया। अब बाप सोच रहा है कि काश के मैं उसको नहीं छोड़ता, काश के मना करता मैं उसको, काश के मैं चाबी नहीं देता उसको गाड़ी की, क्या होने वाला है इससे? आप अपने आप को ही टॉर्चर कर रहे हो, वो वापस आने वाला नहीं है। आप लाख उसको रोकते, अगर उसकी मौत थी तो मौत घर तक आती, अगर अल्लाह ने तय जो किया है वो टल सकता नहीं। इससे पिछले दरवाजे को आप बंद कर देते। आदमी सोचे इस तरह से, अल्लाह ने जो चाह वो खलास, अल्लाह का फैसला होता, हमारी सारी कोशिशें, हमारा सारा एहतियात, जो भी हमने किया, नहीं किया होता तो और बात थी, किया हमने, उसके बाद भी अगर होता है तो हम क्या कर सकते हैं। आदमी पास्ट के डोर्स बंद कर देता है, वो हो गया, वो चेंज होने वाला है, पलट के देखने से कुछ चेंज होने वाला है माजी नहीं। तो जो चेंज नहीं हो सकता है उसके लिए परेशान हो कि आप क्यों अपने आप को सता रहे, आप अपने कल की वजह से आज को क्यों खराब कर रहे हैं? अपने कल की वजह से जो बदल नहीं सकता है, आज को आप क्यों खराब कर रहे हैं? हो गया, वो खत्म हो गया। हदीस हमको ये सिखाती है, दीन हमको ये सिखाता है, पास्ट का पास्ट में छोड़ो, खत्म, अगर मगर करो मत, अगर ऐसा होता तो कितना अच्छा होता, काश कि मैं ऐसा करता, अगर ऐसा नहीं होता तो ऐसा, कुछ होने वाला नहीं है, एक जर्रा बराबर भी चीज चेंज होने वाली नहीं है, तो फायदा क्या है उस पर? बल्कि इससे नुकसान है कि शैतान के अमल का दरवाजा खुल जाता है। क्यों? गोया कि तुम ये कहना चाह रहे हो कि अगर मेरी कोशिश में करता तो अल्लाह की तकदीर को बदल देता, मैं अल्लाह के फैसले को बदल देता, मैं पास्ट को चेंज कर सकता था, अगर मैं ऐसा नहीं ऐसा कर, नहीं हो सकता, वो हो गया, वो कश्ती चली गई, अब नहीं होने वाला कुछ, गाड़ी चली गई, स्टेशन छोड़ चुकी, अब कुछ होने वाला नहीं है। ये मेंटालिटी मुसलमान की होना चाहिए, जो हो गया उसको शट डाउन कर दे, छोड़ दे उसको, उसके पीछे मत ना दौड़े, पास्ट में ना दौड़े, हाल में जिए, माजी में नहीं। बहुत सारे लोग जिंदगी भर पास्ट में जीते, काश के मैंने ऐसे ये किया होता, जायदाद में हिस्सा ले लिया होता, काश के मैंने एंट्रेंस एग्जाम दिया होता, काश के मैंने हाँ नहीं बोला होता शादी के वक्त। औरतें भी, काश के मैंने देख लिया होता एक बार, माँ बाप पे भरोसा कर ली, जिंदगी भर भुगत रही हूं। ऐसा भी होता है, क्या होने वाला उससे? आपका निकाह चेंज होने वाला है? वो जिंदगी जवानी वापस आने वाली नहीं? तो जो चेंज नहीं होने वाला है, खामखा उसके पीछे अपनी जिंदगी खपा के क्या मतलब है? आप दरवाजा खटखटाओ, समझ में आता है, दीवार पे सर टकराने से दीवार खुलने वाली आपके लिए, खुल जा सी, नहीं खुलने वाला कुछ भी। लिहाजा एक इंसान को चाहिए कि अपनी तवानाई को वेस्ट न करे, अपनी जिंदगी को खराब न करे। नंबर दो, ये समझना कि जो बुरा हुआ है उसमें कोई भलाई हो सकती है और होती भी है। अल्लाह ताला हमको सब बताए, जरूरी है हमको क्यों बताए? अल्लाह कभी नहीं भी बताता है, लेकिन कभी एक चीज़ बुरी होती है उसमें कोई भलाई भी होती है जो हमको नहीं मालूम होती है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, फअसा अन तकरहु शैअन वयजअल अल्लाहु फीही खैरन कसीरा, कहा कि बहुत मुमकिन है किसी चीज़ को तुम नापसंद करो
لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں تمہارے لیے بہت بھلائی رکھ دی ہو، ایسا ہو سکتا ہے؟ سورہ نساء آیت نمبر 19، کتنا بڑا فیکٹ ہے یہ، ایک انسان زندگی میں جو اس کے ساتھ برا ہوتا ہے اگر صرف یہ سوچے کہ ٹھیک ہے مجھ کو برا لگ رہا ہے لیکن اس میں میری کچھ بھلائی ہوگی، اگر یہ سوچے تو دل ہلکا ہو جاتا ہے۔ مثلا ایک آدمی ہے، اور ایسا ہوا ہے، ایک گاؤں میں کچھ لوگ سفر میں جانے والے تھے، گاؤں کا بڑا جو ہوتا ہے اس نے کہا ٹکٹ لاؤ تمہارے بس کے، مت جاؤ تم لوگ، ٹکٹ نہیں مل رہا ہے، فلاں کو بٹا کے بھیج دیا، کہا تو جا، ان کو نہیں بھیجا، ان کو جانا تھا، رشتہ داروں سے ملنا تھا، کام تھا، لیکن جو ان کا جو بھی مالک تھا یا جو بھی گاؤں کا چودھری تھا اس نے کہا نہیں تم مت جاؤ، یہ جائے گا، اس کو بھیج دیا بس میں بٹھا گئے۔ اب وہ لوگ افسوس کرنے لگے، ناراض ہونے لگے، غصہ ہونے لگے کہ اچھا خاصا ہم لوگ جا رہے تھے، اس نے روک دیا ہم کو۔ لیکن بعد میں پتا چلا کہ اس بس کا ایکسیڈنٹ ہوا، یہ ایکچوئل کیس ہے یہ، اور یعنی ایکسیڈنٹ میں وہ آدمی مارا گیا جو گیا تھا۔ اب یہ خوش ہو گئے، دیکھو اچھا ہوا ہم لوگ نہیں گئے، پہلے کیا بول رہے تھے، جانا تھا ہم کو، دیکھو کتنا ہمارا جو بڑا ہے کیسا آدمی ظالم ہے، لیکن اب کیا سوچ رہے ہیں، اللہ کا احسان ہے ہم لوگ گئے ہوتے تو کیا ہوتا، جو سیٹ تھی وہیں سے ٹکر ماری دی گاڑی، جہاں ان کی سیٹ تھی وہ پورا حصہ غائب، پورا حصہ ٹکرا کے پوری گاڑی خراب ہو گئی تھی، اور سارا جو لوگ ہیں اس میں، خاص طور سے جہاں وہ یعنی ڈرائیور کی سیٹ کے بازو میں جگہ ملتی ہے، وہ پورا جو ہے سب خراب ہو گیا تھا۔ آدمی بعض اوقات سوچتا ہے یہ برا ہے، لیکن اس کو نہیں معلوم ہوتا ہے کہ اس کے لیے فیوچر میں اچھا بھی ہو سکتا ہے۔ کیوں، یوسف علیہ السلام کا قصہ آپ نے نہیں پڑھے، باپ سے دور ہوئے، برا ہوا کہ اچھا، برا، کنویں میں پھینکے، کنویں میں سے لوگوں نے نکالا، خرید بیچا جا کے بازار میں، اللہ کا نبی ہے، نبی کی اولاد ہے، خوبصورت ہے دنیا کا سب سے انسان، لیکن اس کو بیچا جا رہا ہے کم قیمت میں، اچھا ہے یہ نہیں، ایک آزاد کو بیچا جا رہا ہے غلام بنا کے۔ عزیز مصر کے گھر میں گئے، عورت کا دل آیا، تہمت لگی، جیل میں گئے، اچھا ہے، کون تہمت پسند کرتا ہے، کون جیل میں جانا پسند کرتا ہے؟ لیکن آپ دیکھیے یہ سب فیلئر آپ اس کو کہیں گے، لیکن وہ فیلئر نہیں ہے، وہ انکنوینئنسز ہیں۔ ناکامی اور تکلیف میں فرق ہوتا ہے، ہم تکلیف کو ناکامی سمجھتے ہیں، ایک کے بعد ایک مصیبت مصیبت مصیبت، لیکن جب جیل میں گئے تو کیا ہوا، خواب دو لوگوں نے دیکھا، انہوں نے تعبیر بیان کی، ایک ان میں کا نکل کے بادشاہ کے پاس گیا اور اس نے بتایا، بادشاہ کو اللہ نے خواب دکھایا اور خواب کی تعبیر کوئی نہیں بتا رہا ہے، ان کے پاس تعبیر، اس نے کہا ایک آدمی بتاؤں میں تعبیر بتائے گا، صحیح تعبیر بتائے گا، ایک دم میری بھی بتایا تھا اس نے برابر بتایا، اور ایسی پوزیشن میں آئے کہ پھر بادشاہ کے خواب کی تعبیر بتایا اور کہا اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے اپنے خزانوں کے اوپر تم ذمہ دار بناؤ، پورے ملک کے حکومت کے خزانے ان کے ہاتھ میں، اگر کنویں میں نہیں جاتے تو وہاں تک پہنچتے، آپ سوچیے۔ لیکن اللہ تعالیٰ بعض اوقات نیک بندوں کو ایک سے دوسرے، دوسرے سے تیسری مصیبت میں ڈالتا ہے، لیکن ان مصیبتوں کو اس کی ترقی کا اس کے لیے زینہ اور سیڑھی بناتا ہے۔ اس کو معلوم ہوتا ہے وہ نہیں، کیسے ہوگا نہیں معلوم، لیکن اللہ تعالیٰ بعض ناکامیوں کو کامیابی کی سیڑھی بناتا ہے۔ بندے کو اللہ پہ بھروسہ رکھنا چاہیے، بندے کو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی چھوٹی سی تکلیف کے لیے ڈاکٹر کے پاس گیا، ڈاکٹر بتاتا اچھا ہوا ہے یہ نہیں ہے، چھوٹی تکلیف، دوسری تکلیف ہو سکتی تھی، تم کو جلدی سے علاج کرو، اگر نہیں چیک اپ کرتے تم کو تکلیف بڑھ جاتی، بہت بعد میں آتے مرتے۔ بولتا اچھا ہوا اللہ کے ڈاکٹر کے پاس چیک اپ کے لیے گیا، یہ تکلیف نہیں ہوتی، بڑی تکلیف معلوم نہیں پڑتی۔ کتنے کیسز ہیں، ہزاروں لاکھوں کیسز ہیں، بر وقت معلوم پڑا، علاج شروع کر دیا، اچھا بھی ہو گیا۔ چھوٹی تکلیفیں بعض اوقات بڑی تکلیفوں سے بچنے کا ذریعہ بنتی ہیں، چھوٹی تکلیفیں ایک کے بعد ایک، بلکہ بڑی تکلیفیں بھی ایک انسان کے لیے کسی ترقی اور کامیابی کا زینہ بنتی ہے۔ آدمی کے پاس اللہ پہ بھروسہ ہونا چاہیے، آدمی سوچے میرے ساتھ برا ہوا، اچھا نہیں ہوا، معلوم نہیں اس میں کچھ بھلائی ہو جو مجھ کو نہیں معلوم، اللہ جانتا ہے، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے،
یہ اعتماد رکھیں تکلیف ہلکی ہو جاتی ہے, اندر سے سکون محسوس ہوتا کچھ تو اچھا ہوگا, اس کے اندر کچھ تو اچھا ہوگا. تو یہ ایک چیز ہے جو یعنی ماضی کی جو نقصانات ہیں وہ ایک انسان کو غمگین کرتے ہیں, پریشان کرتے ہیں. نمبر چار, مستقبل کی فکر, یہ بھی انسان کو پریشان کرتی ہے, کل کیا ہوگا معلوم نہیں. ہاں, این آر سی کیا ہوگا, نوجوانوں کو جاب نہیں کیا ہوگا, بیٹی کا نکاح ہے کیا ہوگا, یا فلاں چیز ہے کیا ہوگا, تجارت ہے میری اس کا کیا ہوگا. انسان کو اللہ نے صلاحیت دی ہے کہ اس کے پاس فیوچر کا کانسیپٹ ہے, یہی وجہ ہے کہ آخرت کے بارے میں بھی وہ فکر کرتا ہے اور کرنا بھی چاہیے. لیکن ایک انسان بعض اوقات اتنی فکر کرتا ہے اپنے مستقبل کی کہ اپنے حال کو بھی خراب کر دیتا ہے. تو اس کے لیے کیا کیا جائے؟ نمبر ایک, کل کی فکروں کو کل کے حوالے کرنا. کل آیا نہیں نا, آنے دو, جب آئے گا تب دیکھیں گے. تو بعض اوقات صحیح طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کل کا پرابلم آج آیا نہیں, اس سے پہلے ہی پریشان ہو رہا, کبھی کبھی وہ آتا ہی نہیں, کل آئے گا کل آئے گا کل آئے گا, اور آدمی ڈرتا رہتا ہے اور وہ پرابلم نہیں آتا. تو کل تو آنے دو, کل کا مسئلہ آج حل کر سکتے کیا؟ اگر کر سکتے تو کرو, اگر نہیں کر سکتے تو کل آنے دو, کل دیکھیں گے. کل کی موت آج کیوں مروں بھائی؟ کل کی موت کب مرنا ہے؟ کل. لیکن بعض لوگ کل کی موت کب مرتے ہیں؟ روز, ہر دن وہ فیوچر کی موت مرتا رہتا, ہر دن وہ فیوچر کی تکلیف اٹھاتا رہتا. کیوں؟ کل جب ہوگا تب دیکھیں گے. مارکیٹ بہت ڈاؤن ہے, بزنس فلاپ ہو گیا, خراب ہو گیا, تو کیا کریں گے, کیسا کھائیں گے؟ ابھی تو کھا سکون سے, ابھی تیرے سامنے جو کھانا ہے کھا, کل کیا کھائیں گے کی پریشانی میں آج کا کھانا بھی خراب ہو رہا تیرا. تو کل کا مسئلہ کل ہونے دیں, تب دیکھیں گے. تو پریکٹیکل کوشش جو کر سکتا وہ کر, لیکن فکر کرنے سے کل کا مسئلہ حل ہونے والا ہے نہیں. اگر فکر سے مسئلہ حل ہوتا سب مل کے فکر کرتے, اور فکر کرنے والوں کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوتا. لیکن فکر سے مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے, مسئلہ حل کرنے کی صلاحیت بھی ضائع ہو جاتی ہے. لہذا کل کی فکروں کو کل کے حوالے کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لو انکم کنتم توکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقتم کما یرزق الطیر تغدو خماسا وتروح بطانا. اگر تم اللہ پر ویسے توکل کرو جیسا کہ اس پر توکل کا حق ہے, جیسا کہ اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہیے, اگر ایسا بھروسہ اللہ پہ کرو, اللہ تم کو ویسے رزق دے گا جیسے پرندوں کو دیتا ہے. صبح سویرے روزانہ اپنے گھونسلے سے رزق کی تلاش میں نکلتے ہیں اور شام بھر پیٹ سیر ہو کر لوٹتے ہیں. ہمارا حال کیسا ہے؟ 20,000 میرے پاس ہیں تو 50 کا راؤنڈ فگر ہو تو کتنا اچھا, 20 اپنے اور 30 ایکسٹرا, 50 آ گئے تو کیا کرتا, 1,00,000 ہو تو اچھا, 50 ہاتھ میں 50 بینک میں, 1,00,000 آ گئے تو کیا سوچتا, 1 کے اگر 5 ہوتے تو کتنا اچھا, بینک بند ہو رہے سنبھالو پیسے اپنے, زیادہ رکھو مت, 5,00,000 ہوتی تو کتنا اچھا. آدم کی اولاد کا کیا ہے, ایک وادی ایک بھر کے سونا اگر اس کو دے دیا جائے تو کیا کرے گا, 2 ہوتی تو کتنا اچھا, ایک سیف ایک یوز میں. یہ حال انسان کا ہے. پرندوں کا کیا حال ہے؟ کل کا رزق وہ کل تلاش کرتے ہیں. اللہ کسی کو بھوکا نہیں مارتا ہے. آپ دیکھیے انسان سے زیادہ جانور ہیں, اور جانور جاب پہ جاتے ہیں, ہاں ان کا بینک اکاؤنٹ ہے, سوئس بینک ہے کچھ ان کے پاس, نہیں ہے کچھ بھی ان کے پاس, وہ تھوڑی جو کوشش کرتے ہیں اللہ ان کا رزق دیتا ہے ان کو. انسان بھی کوشش کرے اللہ اس کو بھی دیتا ہے, نہ بھی کرے تو اللہ دے سکتا ہے, اللہ دینے پر قادر ہے, اللہ محتاج نہیں ہماری کوشش کا. تو جو پرندے ہوتے ہیں وہ کل کا رزق کل تلاش کرتے ہیں. آپ آدمی کئی سالوں کا سوچتا ہے, میں مر گیا تو کیا ہوگا,
میرے بچوں کا کیا ہوگا اور بیوی کا کیا ہوگا اور پھر ان کے لیے بینک میں اتنا رکھنا چاہیے, یہ کرنا چاہیے, وہ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, آپ سوچو, فیوچر کا منع نہیں ہے, لیکن آدمی بعض اوقات اتنا سوچتا ہے کہ وہ کل کی فکر میں آج کے سکون کو خراب کرتا ہے. کیا ہوگا, میں مر گیا تو کیا ہوگا, مر گیا تو کیا ہوگا, اچھے اچھے بادشاہ دنیا سے چلے گئے, دنیا چل رہی ہے, تیرے جانے سے کچھ رکنے والا نہیں ہے, نہ بیوی جائے گی مرے گی, نہ بچے مریں گے, سب جیئیں گے, تو ہوگا یا نہ ہوگا کچھ فرق نہیں پڑتا. سیلاب آتے ہیں, اچانک زلزلے آتے, زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں, لیکن پھر سے وہ ریسیٹ اپنی زندگی کر کے جیتے ہیں. تکلیف ہوتی ہے, تکلیف زندگی کا قانون ہے. لقد خلقنا الانسان فی کبد, انسان کو ہم نے تکلیف ہی میں پیدا کیا ہے, وہ جیے گا تکلیف میں ہی جیے گا. پیدا ہوتا تو ماں کو تکلیف دیتا, آتا روتا, آتے ہی کیا کرتا, السلام علیکم, وعلیکم السلام, ڈاکٹر صاحب کیسے, بولتا نہیں, روتا ہے وہ. انٹری اس کی کیسی ہے, روتے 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 آتا دنیا میں وہ. تو دنیا پریشانی کی جگہ ہے, آپ اس سے بھاگ نہیں سکتے, لیکن ان پریشانیوں میں آپ اتنا پریشان مت ہو کہ زندگی آپ کی جہنم بن جائے. ڈیل کرو پرابلم کو, کل دیکھیں گے نا کیا ہوتا ہے. کوشش کریں گے آج جو کوشش کر سکتا ہوں میں کروں, لیکن کل کا مسئلہ آج حل کرنے کی ضرورت ہے. نہیں ہو سکتا تو مت کرو, خامخواہ اس کے لیے فکر کر کے اپنے آپ کو ہلاک مت کرو. جب ہوگا کل تو دیکھیں گے کیا ہوگا. تو یہ بھی ایک چیز ہے, جسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ جب تک تم برج پہ نہیں آتے اس کو کراس مت کرو. ایک پل ہے, کچھ لوگوں نے اس پہ کتابیں لکھی ہیں, انہوں نے کیا لکھا, ڈو ناٹ کراس یور برج انٹل یو کم اپون اٹ. ایک آدمی پل کب کراس کر سکتا ہے, جب پل پہ آئے گا, اس سے آنے سے پہلے کراس مت کرو اس کو. جب پل پہ جاؤ گے کراس کرو اس کو. مسائل جب آئیں گے, کل جب آئے گا, جب حالات آئیں گے اس کا حل کرو. آئے نہیں ابھی حالات, خامخواہ پریشان ہو رہا, مت کر ایسا. کل کے مسائل کے لیے آج کی زندگی خراب مت کر, آج کی زندگی صحیح گزار. کل کے مسائل کے لیے آج اگر کچھ کر سکتا ہے پریکاشن کر, لیکن خامخواہ کی فکر سے کل کے مسائل حل ہونے والے نہیں ہے. ٹینشن سے ہوتے مسئلے حل, ڈاکٹر بیٹھے ہوا ہے ٹینشن, یہ پیشنٹ میرے اتنے سارے, ان کے سب کے آپریشن کرنے, ٹینشن لے رہا. بھائی ایک ایک کو لو او ٹی میں, آپریشن کرو, ٹینشن سے آپریشن بھی خراب ہوگا, ٹینشن سے مسئلہ حل ہوگا نہیں. کوشش کر. کوشش کب کر سکتا, کل آپریشن ہے, آج کر سکتا اس کا نہیں. آج کی فکر سے کل کا آپریشن صحیح ہوگا نہیں. ڈاکٹر کیا کرتا, ایموشنلی انوالوڈ نہیں ہوتا اس میں. کوئی ڈاکٹر اگر پیشنٹ کے علاج میں ایموشنلی انوالوڈ ہوگا, آپریشن خراب ہوگا. اسی لیے ڈاکٹر اپنی فیملی والوں کے علاج نہیں کرتے, دوسرے ڈاکٹر کے پاس بھیجتے ہیں ان کو, ان کا آپریشن وہ خود نہیں کرتے. کیوں, جذبات جڑے ہوئے ہیں, ڈسٹرب ہو سکتا ہے. تو جذبات انسان کی کوششوں کو خراب کرتے ہیں. تو آپ کل کے مسائل کے لیے آج بیجا فکر مت کرو, جب کل آئے گا دیکھیں گے. بعض اوقات کل آتا پرابلم نہیں آتا, بعض اوقات یعنی جس چیز سے ہم ڈر رہے ہیں وہ ہوتا ہی نہیں. کتنے مسائل زندگی کے, آپ اپنی زندگی میں غور کرو. آپ سوچ رہے تھے کمپنی بند ہو جائے گی تو کیا کروں, کمپنی ایسا ہوگا تو کیا کروں, نہیں ہوئی بند. جاب چھوٹے گا تو میں کیا کروں, نہیں چھوٹا, چھوٹا اور کچھ نہیں ملا تو کیا کروں, اس سے اچھا جاب ملا. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے. تو آپ بے وجہ فکر کر کے اپنی زندگی کو جہنم بناتے ہو, مت کرو ایسا. تو یہ حدیث میں یہ بات ہے. نمبر پانچ, جو انسان کے سکون کو خراب کرنے والی چیز ہیں ٹینشن, اس کی ایک وجہ گناہ بھی ہے, بلکہ بہت بڑی وجہ گناہ ہے. ایک انسان کے گناہ اس کے دل کے سکون کو خراب کرتے ہیں, بلکہ کئی سائیکالوجسٹ نے یہ بات کہی ہے کہ انسان کے غم اور اس کے تناؤ کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے مانے ہوئے اصولوں سے انحراف کرتا ہے. انسان کو ٹینشن کب آتا, جب آپ کو معلوم ہے یہ صحیح ہے, رشوت نہیں لینا چاہیے, دھوکہ نہیں دینا چاہیے, ملاوٹ نہیں کرنا چاہیے, اور آپ نے رشوت لی, دھوکہ دیا, ملاوٹ کی, جھوٹ بولا,
لوٹا، غصب کیا، کچھ بھی کیا، غلط کام کیا۔ جیسے آدمی غلط کام کرتا ہے اندر سے بیپ ہونا شروع ہوتا ہے، نوٹیفیکیشن، تو غلط ہے، تو نے صحیح نہیں کیا۔ اس کو شٹ ڈاؤن کر سکتا ہے، آپ نوٹیفیکیشن کو بند کر سکتے ہیں، یہاں سے جو نوٹیفیکیشن آتا بند کر سکتے اس کو نہیں۔ کھانا کھا رہا، اچھا کھانا کھا رہا، حلال کا نہیں ہے تیرا کھانا، تو نے چوری کیا ہے، تو نے جھوٹ بولا ہے، تو نے دھوکہ دیا ہے، کروڑ پہ لیٹا ہے، تو اچھا انسان نہیں ہے، لوگوں کے بیچ میں بیٹھا ہوں ہنس رہا ہے، بہت ہنس رہا ہے، آخرت میں کیا جواب دے گا اللہ کو۔ اندر سے جو انسان کو بار بار اس کا ضمیر پریشان کرتا ہے، آدمی کا سکون خراب ہو جاتا ہے۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اس کو بند کر پاتے ہیں، ایک دم ہی جو ہے، یعنی ایسے لوگ جن کا دل مر جاتا ہے، وہی لوگ ہوتے ہیں جو بند کر پاتے ہیں، ورنہ عام انسان جو ہے جب اس سے غلطی ہوتی ہے تو جب تک کہ اس کو ریپیئر نہیں کرتا ہے اس کو چین نہیں آتا ہے۔ ایک آدمی ہے، مطلب بوڑھا آدمی مثال کے طور پر، اس کو کوئی دھکا دے کے گرا دے، کوئی دیکھا نہیں، اندھا آدمی تھا، نوجوان ہے، دھکا دے کے گرا دیا اس نے بائک سے، اور وہ گر گیا راستے پر، گھر پہ آتا اندر سے دل میں ہوتا صحیح نہیں کیا، تو نے غلط کام کیا بہت۔ کتنے لوگ ایکسیڈنٹ کر کے نکل جاتے ہیں، کوئی پکڑتا نہیں، رات کا وقت تھا، پولیس بھی نہیں دیکھی، سی سی ٹی وی میں بھی نہیں آیا کون سی گاڑی کا نمبر، نمبر پلیٹ بھی نہیں آ رہی، کچھ، کوئی گھر تک نہیں آیا اس کے۔ اگلے دن معلوم پڑا فلاں جگہ ایکسیڈنٹ ہوا، پوچھتا کیا ہوا وہاں پہ، ایکسیڈنٹ ہوا، اچھا اچھا اچھا، کب ہوا، اتنے بجے ہوا، کیا ہوا اس کا، مر گیا وہ، کون تھا وہ، بچہ تھا، باپ تھا، گاڑی پہ جا رہے تھے، تو کیسا ہوا، اب کیچے سے کار آئی نکل گئی، کون سی، کس کی کار تھی، بولے معلوم نہیں، کسی نے دیکھا ہی نہیں وہاں پہ، ایک آدمی تھا لیکن اس نے بولا کار تھی لیکن نمبر نہیں دیکھ پایا میں، اندھیرے میں سمجھ بھی نہیں آیا رنگ کیا تھا، اندر سے تو شکر مان رہا ہے قانون کی گرفت میں نہیں آیا، لیکن یہ آدمی چین سے جی پاتا، ہر دن اس کو لگتا ہے تو صحیح نہیں ہے، تو مجرم ہے، تو مجرم ہے، تو مجرم ہے۔ یہ جو اندر کی بے چینی ہے کیوں ہے، یہ اس لیے ہے کہ اس کو چین نہیں آتا ہے، اندر کے اپنے کورٹ میں کیس چل رہا ہے اس کا، ڈیلی ڈیلی اس کا کیس چلتا ہے، ہر دن سزا ملتی ہے اس کو، ایک سزا سے وہ بچنے کے لیے بھاگا ہے لیکن روزانہ اس کو سزا ملتی ہے۔ ایسے کتنے جرم ہوتے ہیں انسان کے، تو وہ جو گناہ ہیں، گناہ بھی انسان کی بے چینی دل میں بڑھا دیتا ہے۔ گناہ کی ایک سزا آخرت میں ہے لیکن اس کی سزا دنیا ہی سے شروع ہو جاتی ہے، بے چینی۔ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، جو میری نصیحت سے اعراض کرے گا اس کے لیے دنیا میں تنگ زندگی ہے، اس کے لیے دنیا میں تنگ زندگی ہے، اس کو تنگ دل، اس کا تنگ ہو جاتا ہے، اور قبر اس کے لیے تنگ ہو جاتی ہے۔ دونوں تفسیر علماء نے کی ہے کہ دنیا میں اس کے لیے کیا ہے، دل اس کا تنگ ہو جاتا ہے، گھٹن محسوس ہوتی ہے زندگی میں اس کو گناہوں کی وجہ سے، اور قبر میں بھی گھٹن ہوتی ہے اس کو سزا کے طور پر، تو دنیا میں بھی سزا ملتی ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ والاثم ما حاك في صدرك وكرهت ان يطلع عليه الناس، گناہ کیا ہے، جو تیرے جی میں کھٹکتا رہے کھٹکتا رہے کھٹکتا رہے، اور تجھے بالکل بھی پسند نہ ہو کہ لوگوں کو اس کی خبر ہو۔ جو آدمی چپکے چپکے گناہ کرتا ہے، موبائل والے چپکے چپکے گناہ کرتا ہے، اس کے دل میں ہمیشہ ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں پکڑا نہ جاؤں میں، پکڑا نہ جاؤں۔ آفیسز میں لوگ بیٹھ کے ہاں چیٹنگ کر رہے ہیں، کبھی بے حیائی بھی دیکھ رہے ہیں، فلمیں بھی دیکھ رہے ہیں، ڈر ہمیشہ رہتا، باس نے دیکھا کبھی تو جاب چلا جائے گا، عزت چلی جائے گی، موبائل والا ڈرتا رہتا کہیں عزت نہ چلی جائے میری، کوئی پکڑ نہ لے مجھ کو۔ اتنی ساری فرینڈ لسٹ میں ساری لڑکیاں ہیں، دو چار آدھا درجن ہی صرف لڑکے ہیں، باقی سب جو ہیں کیا ہیں، لڑکیاں ہیں۔ آدمی جرم کر رہا ہے، غیر محرم سے چیٹنگ کر رہا ہے واٹس ایپ کے اوپر، ڈر لگا رہتا ہے کہیں بیوی نیند میں اس کا انگوٹھا لے کے موبائل، بیوی بھی برابر ہوشیار رہتی ہے، سونے دو، جب خراٹے لیتے ہیں کیا کریں گے، آئی فون ہے،
इनका बस अंगूठा चाहिए, इनकी पूरी हाँ पूरी इनका बायोडेटा मिलने वाला है, किससे चैट करते, कितने मैसेजेस भेजते और क्या है सब बराबर देख दिए। तो आदमी को डर लगा, मुजरिम हमेशा डर में जीता है। क्या जरूरत है, सुकून से जीना है, काहे को जुर्म करे आदमी भाई, कई को ऐसे काम करे कि घबराहट उसको हो, कोई पकड़े जाने का डर तो तभी होगा जब आदमी गलत काम करेगा, लेकिन उसकी सजा दुनिया में मिलती है। गलत काम एक बार करता है और डरता उसका कब तक है, जिंदगी भर। क्यों क्यों करे, ऐसी जिंदगी जिए क्यों आदमी जिसके लिए उसको डर लगा रहे हमेशा कि कोई पकड़ लेगा मुझको। तो गुनाह का नुकसान ही होता है कि अंदर से उसकी सजा मिलती रहती है, डर खौफ और गम और अपनी मीजान में खुद मुजरिमाना एहसास, ये सारी सजा दुनिया की है। इससे इंसान की जिंदगी खराब हो जाती है, हमेशा टेंशन में रहता हो, ना करे आदमी ऐसा। इसीलिए कहा कि गुनाह वो है जो तेरे जी में खटकता रहे। मालूम है गुनाह की सिफत ये है कि आदमी की जी में क्या होता है, वो खटकता रहता, सुकून नहीं नसीब होता है। और वह करिहता अन यत्तले अलैहि नास, और तुझे बिल्कुल पसंद ना हो कि लोगों को उसकी खबर हो। तो गुनाह करने वाला आदमी खुसूसन जो चुपके गुनाह करता है, उसे डर लगा रहता है कि कहीं पकड़ा ना जाऊं, ये डर हमेशा उसके साथ रहता है और उसकी जिंदगी को बेचैन करता है। नंबर छः, जो इंसान की खुशियों को खराब करता है वो क्या है, दुनिया की हिर्स में गुलू। दुनिया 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 चाहिए चाहिए हल में मजीद। इंसान दुनिया में उसकी हिर्स उसके सुकून को खराब करती है। इसका इलाज क्या है, आखिरत को याद करना, आखिरत को याद करना, दुनिया पर आखिरत को तरजीह देना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, मन कानतिल आखिरतु हम्महु जअलल्लाहु गिनाहु फी कल्बिही, जिसकी असल फिक्र आखिरत हो अल्लाह ताला उसके दिल को गनी कर देता है, दिल को मालदार कर देता है। व जमालहु शमलहु, उसके हालात को मुजतमा कर देता है। वह अतत हो दुनिया वही रागिमा, और दुनिया उसके पास खुद जलील होके चल के आती है। जो आखिरत को अपना मकसूद बनाता है अल्लाह ताला उसके हालात को समेटता है, बिखेरता नहीं है, और दुनिया आती है उसके पास, दुनिया खुद चल के आती है जलील होके। वमन कानत दुनिया हम्मा हो, लेकिन जिस इंसान का मकसूद असली मरकजी फिक्र दुनिया हो, जअलल्लाहु फ़क़्रहु बैन ऐनैही, अल्लाह ताला फ़क़्र फ़ाक़े को उसकी आँखों के सामने कर देता है। आँख खोले, फ़कीर हो जाऊँगा अगर नहीं करूँगा तो, करोड़पति हैं लेकिन फिर भी डर क्या रहता है कि मैं कंगाल हो गया तो, बिजनेस नीचे चला गया तो, और उसकी बजाय दूसरा है जो गरीब है, रोज़ाना 100 रुपये कमा रहा है, खा पी के भी बच्चों में खुश खर्राटे ले रहा है एकदम, लेकिन इसके पास करोड़ों से है, लेकिन हमेशा फिक्र रहती है। क्यों, असल फिक्र दुनिया की आखिरत की नहीं। तो अल्लाह ताला उसके सामने फ़क्र का खौफ डाल देता है, मालूम है कि दुनिया की हिर्स आखिरत पर दुनिया को तरजीह देना इंसान को फ़क्र के खौफ में मुबतला कर देती है, ये दुनिया की सज़ा होती है। फरमाते हैं वमन कानत दुनिया हम्महु जअलल्लाहु फ़क्र बैन ऐनैही फ़क्रहु बैन ऐनैही, जिसकी असल फिक्र दुनिया हो अल्लाह ताला उसके फ़क्र को उसकी आँखों के सामने रख देता है। वह फर्रक अलैहि शमलहु, उसके सारे हालात बिखेर देता है, उसके मामले को बिखेर देता, उसकी ज़िंदगी डिस्टर्ब हो जाती है। वलम यातिही मिन अद्दुनिया इल्ला मा कुद्दिर लहु, और दुनिया में से उतना ही उसको मिलता है जितना तकदीर में है। भाई तू टेंशन लेके तकदीर बदलेगा, तेरे दुनिया की फिक्र करने से, दुनिया के पीछे दौड़ने से ज्यादा मिलेगी तुझको, तू समझता है नहीं, जितना अल्लाह ने देना है उतना ही मिलेगा, जितना देना है उतना ही मिलेगा। भाई तू नल छोटा कर बड़ा कर, जितना ड्रम में उतना ही मिलने वाला, हाँ जितना है उतना ही मिलेगा। नल बड़ा कर दिया, देखो माशाल्लाह कितना पानी आ रहा, तो बढ़ गया पानी, बड़ा आने में, लेकिन है उतना जितना ही मिलने, उससे ज्यादा तेरे को मिलने वाला नहीं है।
تو اللہ رب العالمین جتنا دینا ہے اتنا ہی اس کو دیتا ہے، لیکن اپنی آخرت پر دنیا کو ترجیح دے کر یہ اپنی دنیا کو بھی خراب کرتا ہے۔ کسی نے بیان کیا کسی خطاب میں، کہا ایک آدمی پیڑ کے نیچے لیٹا ہوا تھا، اب کتنا صحیح معلوم نہیں لیکن سمجھیے اس کو، دوسرا آدمی اس کے پاس سے گیا، بولا کیا کر رہے ہیں آپ؟ بولے آرام کر رہا سویا ہوا۔ بولا کچھ کام کر، کچھ کما۔ بولے کیوں؟ بولے پیسہ آئے گا۔ بولا اچھی بات ہے، تو پھر؟ بولے گھر لے، گاڑی لے۔ تو بولے اور کیا ہوگا، مطلب کیا کروں گھر لے کے گاڑی لے کے؟ بولے گھر میں قالین یہ وہ بنا، اچھا گھر، سکون سے گھر میں رہے، اچھا کھا پی اور چین سے رہے۔ بولا ابھی کیا کر رہا پھر، اب کیا کر رہا ہوں میں؟ اتنا کر کے کیا رہنا ہے؟ چین سکون سے۔ تو بولے ابھی پیڑ کے نیچے چلے تو ابھی کیا کر رہا میں؟ انسان کی یہ کہانی ہے کہ چین و سکون کی تلاش میں وہ اتنا دوڑتا ہے کہ اس دوڑ میں سب سے پہلی چیز جو کھوتا ہے وہ چین و سکون ہے۔ کائے کے لیے کر رہے ہیں ہم؟ بڑا گھر ہونا چاہیے، گاڑی ہونا چاہیے، اور فین ہونا چاہیے، اے سی، یہ وہ، سب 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 ہمارے پاس، پیسہ کائے کے لیے؟ سکون کے لیے۔ کون سی دکان میں ملتا ہے وہ سکون؟ کہاں ملتا ہے سکون؟ اندر ہوتا ہے۔ لیکن آدمی کے پاس آج سب کچھ ہے، سکون نہیں ہے۔ بڑے بڑے لوگوں کو، مالداروں کو آپ دیکھیے، نہیں ہے سکون۔ تو یہ انسان کا المیہ ہے۔ تو کہا جو دنیا کو مقصود بناتا ہے، مال، دولت، دنیا، موٹر، گاڑی، بنگلہ، یہی اصل ہے، آخرت کو نظر انداز کرتا ہے، ایسے انسان کا فقر و فاقہ ہمیشہ اس کے سامنے رہتا ہے۔ سب کچھ ہو کے بھی اسے کھونے کا ڈر لگا رہتا ہے، سب کچھ ہو کے بھی اسے کھونے کا ڈر ہوتا ہے، یہ سزا ہوتی ہے دنیا کی۔ یہ ترمذی کی حدیث ہے۔ دوسری چیز کیا ہے؟ قناعت۔ آدمی کو معلوم ہو اس کو رکنا کب ہے زندگی میں، آدمی کو معلوم ہو سب ہے میرے پاس، اب رکنا ہے، لیکن آدمی نہیں رک پاتا ہے۔ ایک کمپنی سے دو کمپنی، دو کمپنی سے تین کمپنی، فیکٹری سے دو فیکٹری، انٹرنیشنل سے انٹرنیشنل، آدمی دوڑتا رہتا ہے، دوڑتا رہتا ہے، دوڑتا رہتا ہے، یہاں تک کہ پاؤں ٹھوکر لگ کے گرتا ہے تو کہاں؟ قبر میں۔ دنیا، زندگی ختم۔ وہ کچھ کر نہیں پاتا ہے، اسی میں لگا رہتا ہے چکر میں، کہ بڑھانے کے بڑھانے کے بڑھانے کے چکر میں، کب رکنا اس کو معلوم نہیں ہے۔ اتنا ہوتا ہے کہ اس کی ضرورت سے بہت زیادہ تھا، لیکن کبھی اس کو سکون سے کھانے نہیں ملا، کبھی اس کو سکون سے سونے نہیں ملا۔ اس کے پاس جتنے کام کرنے والے ہیں وہ سب جا کے گھر پہ آرام سے رات کو سو رہے ہیں، یہ رات کو 2 بجے تک اکاؤنٹ کی کتاب چیک کرتے بیٹھا ہے۔ اس کی کمپنی میں کام کرنے والے وقت پہ کھا رہے ہیں، لیکن یہ بس سب میٹنگ میں بیٹھا ہوا ہے، اس میں بیٹھا ہوا ہے، یہاں جانا ہے، وہاں جانا ہے، کھانے نہیں مل رہا اس کو۔ تو دنیا کی چاہت ایک انسان کے چین و سکون کو خراب کرتی ہے۔ دنیا کے مال و متاع انسان کو سکون نہیں دے سکتے۔ جو آدمی سمجھتا ہے کہ پیسے سے سکون و چین ملتا ہے، دنیا کا سب سے بیوقوف آدمی ہو۔ مال و دولت سے، پیسے سے سکون و چین نہیں ملتا ہے، بلکہ دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ کتنوں کی زندگی کا سکون اس سے خراب ہوا ملنے کے بعد۔ پیسہ برا بھی نہیں ہے، لیکن پیسہ وہ ضرورت نہیں جس کے بغیر انسان سکون نہیں پا سکتا ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو نبیوں کے گھروں میں کبھی سکون نہیں ہوتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں مال و دولت نہیں، لیکن چین و سکون ہے۔ تو یہ دوسرا مسئلہ، یعنی علاج یہ ہے کہ آدمی قناعت اختیار کرے، اس کو معلوم ہو اللہ نے جتنا دیا ہے میرے لیے بہت ہے، وہ زندگی کی دوڑ میں رکنا جانتا ہو، یہ نہیں کہ مرنے تک دوڑتا رہے۔ اچیو بہت سارے لوگ کر لیتے ہیں جو کرنا ہے ان کو، لیکن رکتے نہیں، اور زندگی کے مقاصد کو چھوڑ دیتے ہیں، اور ایسی چیزوں میں لگے رہتے ہیں جو زندگی کا مقصد نہیں ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ اس کے سامنے زندگی کا مقصد ہو۔ بعض اوقات وسائل میں اتنا دوڑتے رہتے ہیں کہ مقاصد فوت ہو جاتے ہیں، مینز کے پیچھے اتنا دوڑتے ہیں کہ گولز رہ جاتے ہیں۔ یہ آدمی کو یاد رکھنا چاہیے کہ میری زندگی کی ضرورت کیا ہے، میری زندگی کا مقصد کیا ہے۔ مقصد کے لیے
ضرورت قربان ہو سکتی ہے، ضرورت کے لیے مقصد قربان نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ جس انسان نے سمجھ لیا وہ کامیاب ہے، مقصد کو ضرورت پر ترجیح دی جا سکتی ہے لیکن ضرورت کو مقصد پر نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الغنا فی القلب والفقر فی القلب، مالداری دل میں ہوتی ہے اور فقر فاقہ بھی، مفلسی بھی دل میں ہوتی ہے۔ فقیر ہونے کا احساس اندر ہوتا ہے، مالدار ہونے کا احساس بھی اندر ہوتا ہے۔ ایک مالدار آدمی بھی اپنے سے 10 گنا مالدار کے بازو بیٹھتا تو اپنے غریب ہونے کا احساس اس کو ہوتا ہے کہ اس سے میں غریب ہوں، اس کے پاس کیا کیا ہے، میرے پاس کچھ بھی نہیں، اس کے جیسا نہیں میرے پاس۔ تو اس کے پاس ہے لیکن اس کے پاس نہ ہونے کا احساس کیوں، مالدار کیوں دیکھ کے ہوا۔ اور ایک غریب آدمی اس کو احساس ہوتا ہے میرے پاس جتنا چاہیے میرے پاس ہے، بیوی نے کھانا کھایا، بچوں نے کھایا اور خوشی خوشی بیٹھے ہوئے ہیں، نماز پڑھ لی ہم نے اور اللہ کل دے گا، جس نے آج دیا وہ کل بھی دے گا۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ نہیں ہے لیکن آج کا ہوا نا کل کا کل دیکھیں گے۔ ایسے بھی لوگ دنیا میں ہیں، نہیں ایسا نہیں ہے، یہ فرضی لوگ نہیں ہے، واقعی ایسے لوگ دنیا میں ہیں۔ تو یہ غنا قلب میں ہوتی ہے اور فقر بھی قلب میں ہوتا ہے۔ من کان الغنا فی قلبہ لا یضرہ ما لقی من الدنیا، جس کی مالداری اس کے دل میں ہے دنیا میں جو بھی حالات اس پر آئیں کوئی فرق نہیں پڑتا اس کو، جس کی مالداری اس کے دل میں ہے دنیا میں کیسے بھی حالات آئیں فرق نہیں پڑتا اس کو۔ ومن کان الفقر فی قلبہ فلا یغنیہ ما اکثر لہ فی الدنیا، اور جس کے دل میں ہی فقیری ہو، جس کا دل ہی محتاج ہو، محتاجی کے احساس میں مبتلا بیمار ہو، دنیا میں کتنا بھی اس کو ملے کوئی فرق نہیں پڑتا، دنیا میں سے کتنا بھی دے دیا جائے اس کا احساس ختم ہی نہیں ہوتا۔ کل 10,000 تنخواہ تھی، سوچتا تھا 20,000 ہو جائے بہت خوش، آج 50 ہے لیکن آج سوچتا 50 بھی کافی نہیں ہے اور چاہیے، کل اتنا تھا آج، کل کسی کے یہاں کام کرتا تھا آج اس کے یہاں 50 آدمی کام کرتے ہیں، لیکن اگر پلٹ کے دیکھے تو ایسا لگتا ہے کہ اس میں میں خوش تھا آج خوش نہیں ہوں، اس میں سکون تھا آج سکون نہیں ہے۔ کتنے لوگوں کا حال ایسا ہے۔ تو اندر جو ہرس ہوتی ہے یہ انسان کے چین سکون کو خراب کرتی ہے، اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے۔ وہ ایسا انسان ہے جو پانی پی رہا ہے لیکن پیاس بجھتی نہیں، تو آپ سوچئے اس کو آپ پانی پلا دیں کتنا بھی، وہ پینے سے تکلیف تو ہو جائے گی، پیٹ بھرنے کا احساس ہوگا لیکن پیاس بجھنے کا احساس نہیں ہوگا۔ کتنے مالداروں کا یہ حال ہوتا ہے۔ آپ نے فرمایا وَإِنَّمَا يَضُرُّ نَفْسَهُ شُحُّهَا، آدمی کو اس کی لالچ نقصان پہنچاتی ہے، لالچ فائدہ دیتی نہیں، اس کی لالچ اس کو نقصان پہنچاتی ہے۔ امام النسائی نے اس کو روایت کیا اور ابن حبان نے بھی۔ مسئلہ نمبر 7، حسد، یہ بھی بیماری ہے۔ حسد ایک ایسی آگ ہے جو حسد کرنے والے کو نقصان پہنچاتی ہے، جس سے حسد کر رہا اس کو کچھ بھی نقصان نہیں ہوتا۔ حسد کیا ہے؟ کسی کی ترقی دیکھ کر ناراض ہونا۔ حسد کیا ہے؟ کسی کو پاتا ہوا آپ نے دیکھا، یہ آپ کو پسند نہیں آیا، آپ کا بیٹا فیل ہوا اس کا پاس ہوا بالکل پسند نہیں، آپ کا رشتہ نہیں ہوا اس کا ہو گیا بالکل پسند نہیں، آپ کی ڈیل نہیں ہوئی اس کی ہو گئی نہیں، آپ کو ملا نہیں اس کو ملا، بلکہ بعض اوقات آپ کو بھی ملا اس کو بھی ملا، اس کو کیوں ملا؟ یہ بھی آدمی کو پسند نہیں آتا کہ کسی انسان کی ترقی کامیابی کو دیکھ کر اس پر ناراض ہونا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ جو احساس ہے اس کا نام حسد ہے۔ حسد والا آدمی کبھی سکھی نہیں رہتا۔ کیوں؟ اچھا دیکھیے، کسی آدمی کو ترقی ملی، یہ اس کو دیکھ کے چڑ رہا ہے، اس کو معلوم بھی نہیں، وہ کھا رہا پی رہا، ہاں ڈکار لے کے سو گیا، یہ رات کو سوچ رہا کیسے ملی اس کو ترقی، نہیں ہونا چاہیے تھا ایسا، یہ اس کی آگ میں خود جل رہا ہے، اس سے اس کو کیا نقصان، لیکن یہ خود نقصان اٹھا رہا ہے ترقی
اس کی تو نہیں ہو رہی، لیکن دوسرے کی ترقی دیکھ کے یہ جو جل رہا ہے، حسد کر رہا ہے، اس سے اس کو نقصان ہوتا ہے، اس لیے جلنا بولتے ہیں اس کو. اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس آگ میں وہ دنیا میں جلتا رہتا ہے، اس کا دل جلتا رہتا ہے، سکون میسر نہیں ہوتا اس کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا یزال الناس بخیر ما لم يتحاسدوا، لوگ ہمیشہ خیر کے ساتھ رہیں گے، بھلائی کے ساتھ رہیں گے، جب تک کہ حسد نہ کریں. جیسے ہی آدمی حسد کرتا ہے، بھلائی غائب، زندگی سے بھلائی نکل جاتی ہے. حسد اتنی بری چیز ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کی آخری دو سورتوں میں سے پہلی سورت میں معاوضات میں حسد کے شر سے پناہ مانگنے کے لیے کہا. یہ حسد ہے جو ایک انسان کو دوسرے کا دشمن بناتا ہے. شیطان کو آدم علیہ السلام سے کیا تھا؟ آسمان میں، زمین میں. قابیل کو حابیل سے کیا تھا؟ حسد. پہلا گناہ آسمان میں ہوا حسد کی وجہ سے، پہلا گناہ زمین پہ ہوا حسد کی وجہ سے. ایسی برائی ہے یہ کہ کسی کی ترقی دیکھ کے اس پر پریشان ہونا، اس کو نہیں ملنا چاہیے ترقی، وہ کامیاب نہیں ہونا چاہیے، وہ آگے نہیں بڑھنا چاہیے، اس کو دنیا میں یہ نہیں ملنا چاہیے، دین میں یہ نہیں ملنا چاہیے. تو ایک انسان کا دوسروں کی ترقی، کامیابی، نفع دیکھ کر دل میں تکلیف محسوس کرنا، یہ حسد کی بیماری ہے. اور جیسے یہ بیماری ہوتی ہے، ساری خیر سے آدمی محروم ہو جاتا ہے. اس کا علاج کیا ہے؟ دیکھیے، حسد سے کبھی سکون سے نہیں رہتا آدمی. بچوں میں بھی ہوتا ہے یہ بیماری، اسی کی بچوں میں بھی آتی ہے. آپ ایک ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھو. ایک بچہ ہے، اس کو آپ نے چاکلیٹ دیا، دوسرے کو نہیں دیا. جس کو ملا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ اس کو مجھ کو دی ابو نے، تم کو نہیں دیے، بیٹھو تھوڑی دیر. آپ 10 منٹ کے بعد اس سے بڑا نکال کے اس کو دو، جس کو نہیں دیے تھے. اب جس کو آپ نے دیا تھا، اس کا چاکلیٹ میٹھا ہے؟ اس کا چاکلیٹ میٹھا نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اس کو دیکھتا ہے جس کو بڑا ملا ہے. اب یہ جو دکھا کے کھا رہا تھا کتنا اچھا، اس کو پوچھو آپ، اچھا لگ رہا ہے؟ اچھا ہے چاکلیٹ؟ ہاں بہت اچھا ہے. کیوں اچھا ہے؟ اس کو نہیں ملا، مجھ کو ملا. آپ اس سے بڑا دو اس کو، دوسرے کو، آپ پوچھو اچھا ہے؟ تو اس کا اچھا ہے، میرا اچھا نہیں ہے. انسان کی یہ حالت ہے، وہ اپنی نعمت انجوائے نہیں کر سکتا ہے، وہ دوسرے کی محرومی انجوائے کرتا ہے. انسان کا پرابلم کیا ہے؟ وہ اپنا سکسیس انجوائے نہیں کر پاتا جب تک کہ دوسرے کا فیلئر انجوائے کرنے کا موقع اس کے پاس نہ ہو. انسان کی مصیبت ہے یہ. آدمی اپنے میں اگر خوش رہے، خوشی اس کو بولتے ہیں، بھائی دوسرے کو اللہ نے دیا کروڑ دیا، بھائی اس کو، میرے کو کتنا چاہیے؟ 1000 چاہیے، میں اس میں خوش ہوں، مجھ کو نہیں چاہیے اس کے کروڑ، مجھ کو اتنا چاہیے تھا، مجھ کو ملا، بس ختم. ایسا اگر آدمی ہو جائے، یہ سکھ ہے، یہ خوشی ہے. عورتیں بھی زیور، ایک کو دیا دوسری کو نہیں دیا، دو نکاح جن کے، وہ تو بےچارے جنت میں جانے والے. بعض لوگ بولتے ہیں کہ جس کے دو نکاح ہو گئے وہ جنتی ہے. کیوں؟ اتنا ظلم ہونے والا اس کے اوپر دنیا میں، آخرت میں کیا عذاب ہوگا اس کو؟ سارا عذاب اس کو ادھر ہی ہو گیا. بعض اوقات یعنی انسان، یعنی ایک بیوی دوسری بیوی کمپٹیشن، اس کو اگر نہ ملے تو یہ خوش، اس کو اگر ملے یہ نہ خوش. اولاد میں، بیویوں میں، بھائیوں میں، ایک کو ملا دوسرے کو نہیں ملا، باپ نے ایک کو سپورٹ کیا ایک کو نہیں کیا، تو یہ جو چیز ہے حسد پیدا ہوتی ہے. حسد دشمنی پیدا کرتا ہے، دشمنی اندر کی آگ جلتی رہتی ہے، اور انسان سکھ نہیں، خوشی نہیں مل پاتی اس کو، وہ دوسروں کی ترقی پہ خود تکلیف اٹھاتا ہے. کیوں؟ کیوں آدمی راضی رہے اللہ کے فیصلے پر؟ اگر اللہ نے مجھ کو نہیں دیا، اس کو دیا ہے، اللہ نے اس کو دینا چاہا دیا، مجھ کو نہیں دینا چاہا نہیں دیا، اے اللہ مجھ کو بھی دے، اس کو مت دے کیوں، اس کو مت دے کیوں، اے اللہ مجھ کو دے کیوں نہیں. لیکن انسان
اپنی ترقی اتنی انجوائے نہیں کرتا ہے جتنی, دیکھیے بولتے ہیں کہ دوسرے کے غم میں اس کے ساتھ ہمدردی کرنا آسان ہے لیکن اس کی ترقی میں اس کے ساتھ خوش ہونا مشکل ہے. آپ اس کو یاد رکھیے, آپ کا دوست ہے, اس کا برا ہوا, اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے بولیں تو چل ہوتا بھائی زندگی ہے, چلتا نہیں ہوا کوئی مسئلہ نہیں, اتنا کام ہو گیا فیل ہو گیا, ہمت رکھ آج نہیں تو کل اللہ کرے گا, یہ آسان ہے. لیکن آپ کو نہیں ملا اس کو ملا اور وہ خوش ہے, آ بیٹھ میرے ساتھ, اس کے ساتھ آپ بھی خوش, کتنا مشکل. اس کے ساتھ آپ بھی خوش بہت مشکل ہے, اس کے ساتھ آپ غمگین آسان ہے. انسان کی فطرت میں ہے, ایمان ہے جو اس بیماری سے انسان کو نکالتا ہے, تقدیر کا عقیدہ. اللہ نے اس کو دیا مجھ کو نہیں دیا وہ اللہ کا فیصلہ ہے, مجھ کو اللہ کے فیصلے پر اعتراض نہیں ہے. اللہ نے فرمایا اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, اللہ ہے کسی کے رزق کو جاتا ہے پھیلا دیتا ہے, کسی کے رزق کو چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے, کسی کو زیادہ دیتا ہے کسی کو کم. وہ فریح بالحیات الدنیا, اور ان بے دین لوگوں کا حال یہ ہے, کفار کا حال یہ ہے کہ دنیا پا کر ہی اسی پر ناز کرنے لگے, دنیا ہی سے خوش ہو گئے. وما الحیاۃ الدنیا فی الآخرۃ الا متاع, لیکن دنیا آخرت کے مقابلے میں تھوڑی سی پونجی ہے, آخرت کے مقابلے میں دنیا کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اللہ نے بتایا کہ اللہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے, زیادہ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے کم دیتا ہے, اور یہ دنیا دار لوگ اسی پہ مگن ہیں. دنیا آخرت میں کچھ بھی نہیں ہے, دنیا کی چیزیں آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں. ایک آدمی دوسروں کو دنیا میں ترقی کرتا دیکھے وہ اپنی امیدیں آخرت سے باندھے, ٹھیک ہے اللہ نے بیٹا ہم کو نہیں دیا نا بچہ آیا, ابو دے کو فلاں کے ابو نے گاڑی لائیں, اس کو نئے نئے کپڑے لائیں, اس کو کھلونے لائیں, فلاں چیز لائیں, ہاں بیٹا ہم لوگ انشاءاللہ اللہ نے دنیا میں دیا تو لائیں گے, نہیں تو آخرت میں اللہ ہم کو دے گا. آخرت کے ساتھ امیدیں باندھے, حسد نہیں کرے, اچھی بات ہے بیٹا اچھی اللہ نے ان کو دیا, ناراض نہیں ہونا, ہم کو بھی اللہ چاہے گا تو دے گا اور نہیں دیا تو ہم کو آخرت میں دے گا, یہ مزاج بنائے سکھ رہتا اندر ورنہ ٹینشن. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے کیا کہا, اے اللہ کے رسول قیصر کسرا دنیا میں باغوں میں نہروں میں آرام سے ہیں, وہ انت رسول اللہ اور آپ اللہ کے رسول ہیں. کہا اے عمر کیا تم یہ نہیں پسند کرتے کہ انہیں دنیا میں ملے ہمیں آخرت میں, انہیں دنیا میں مل جائے اور ہمیں آخرت میں. تو آدمی اگر دنیا میں نہ بھی ملے تو آخرت کے ساتھ امید باندھے اور تقدیر پر اعتماد کرے کہ اس کا کمال نہیں ہے, اللہ نے اس کو دیا ہے, ٹھیک ہے مجھ کو اتنا دیا اس کو اتنا دیا, اللہ جس کو جتنا چاہے دے میں اللہ سے راضی ہوں, کوئی شکایت نہیں, کوئی شکایت اللہ سے نہیں, کیونکہ اللہ کا فیصلہ غلط نہیں ہوتا ہے. نمبر دو, حسد کا علاج کیا ہے, دعا کرنا اللہ سے, پوری نیگیٹو فیلنگ دعا کے راستے سے اس کو کیا کرنا, ڈی ایکٹیویٹ. وائرس جو ہوتا ہے حسد کا اس کے لیے کیا ہے, دعا اس کو ہٹانے والی چیز ہے, بے چینی ختم ہو جاتی جب آدمی اللہ سے دعا کرتا ہے, اللہ تو نے فلاں کو دیا فلاں کو دیا, اللہ مجھ کو بھی دے زیادہ دے, نہیں مانگ سکتا, بجائے یہ کہ اللہ اس سے چھین لے مجھ کو بھی دے اس سے زیادہ دے, کیوں نہیں, جب آدمی پازیٹیو دعا کر سکتا نیگیٹو کیوں کرے, جب مثبت سوچ سکتا منفی کیوں سوچ کے اپنا دماغ خراب کرے, اپنی نیند کیوں خراب کریں, باہر کسی کو ترقی ملی گھر پہ آ گئی بیوی بچوں پہ غصہ اتار رہا, کیا ہوا بیوی بول رہی ان کو, اچھے بھلے تو کہتے آفس کو, بولے فلاں کو ترقی مل گئی تو ہونے دو نا, آپ ہمارے پہ غصہ کیوں, ہم کو دیے ترقی, اس کو ہم ترقی دیے باس دیا ہوں, ہمارے اوپر کیوں غصہ نکال رہے. بعض اوقات آدمی اس طرح سے کرتا ہے, اپنی گھریلو زندگی خراب کرتا ہے, نہیں کرے جتنا دیا خوش رہے, اللہ سے دعا مانگے. اللہ فرماتا ہے وما بكم من نعمة فمن الله, تمہارے پاس جو بھی نعمت ہے وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے, کہاں سے آتی ہے, اللہ کی طرف سے. اگر اس کے پاس اللہ کی طرف سے آئی تیرے پاس نہیں آ سکتی, تیرے پاس کہاں سے آئے گی, تیرے پاس بھی اللہ کی طرف سے آ سکتی ہے. تو اللہ سے مانگ, تو اللہ سے مانگ کہ اللہ مجھ کو بھی دے, تو یہ چیز بھی اس کے دکھ درد کو ٹینشن کو کم کرتی ہے. نمبر آٹھویں بیماری,
پریشانی، ٹینشن کا سبب آپس کی نفرتیں اور دشمنیاں، رشتہ داروں سے دشمنیاں، اچھا نہیں چاہتے رشتہ دار ہمارا، پڑوسی سے جھگڑے دشمنی، بستی والے، دعوت کے میدان میں دشمنیاں، سیاست کے میدان میں دشمنی، آفس میں دشمنی، کالج میں دشمنی، پڑوسیوں کی دشمنی۔ دشمنی انسان کے سکون کو خراب کر دیتی ہے، خصوصاً جب کہ دشمن سرکش بھی ہو، ستانے میں ایکسپرٹ ہو، یا آفس سے آتا ہے سونے کا، نائٹ ڈیوٹی کر کے آئے، وہ بڑا آف لگائے گا، میوزک پوری، جاگو، پارکنگ اس کے گھر کے سامنے اگر یہ لگایا پنکچر، پریشان کرے گا۔ رشتہ دار، رشتہ بیٹی کا بھیجا مت دو، صحیح نہیں لڑکی، رشتہ دار دشمن بھی رہتے ہیں، اس سے بچیوں کے رشتے خراب کرتے ہیں، لڑکا ہے اس کے لیے بھی شکایت کریں گے، کمپنی میں جاب کر رہا ہے، کلیگز ہیں، باس کے پاس شکایت کرتے ہیں، کام نہیں کرتا ہے ٹھیک سے، نماز کو جاتا، یہ کرتا ہو، خالی اللہ اللہ کرتے رہتا، گھر پہ بیٹھ کے اس کو عبادت کرنے کو بھیج دو، اس کو صاحب کچھ کام نہیں کرتا ہے، شکایتیں کرتے ہیں، جھوٹی شکایتیں کرتے ہیں، کبھی دعوت کے میدان میں تہمتیں لگاتے ہیں، نبیوں پہ تہمتیں لگی، ستایا گیا، سر پہ مٹی ڈالی گئی، سیاست کا میدان ہے، ایک دوسرے کے ساتھ سازش کرتے ہیں، حکومتیں ایک دوسرے کے خلاف بغاوت کرتی ہیں، سرکشی کرتی ہیں، زندگی میں چلتا رہتا ہے، آدمی کو دشمن کا ڈر ہمیشہ لگا رہتا ہے، معلوم نہیں وہ اگلا سٹیپ کیا لے گا، مجھ کو اس سے کیا نقصان پہنچائے گا، میرے خلاف کیا کاروائی کرے گا، آدمی دشمنوں کے خوف اور فکر میں، اور ان کی طرف سے پیش آنے، میرے ساتھ کیوں کرتے ہیں رشتہ دار میرے، میں ان کا اچھا چاہتا ہوں، میرے ساتھ کیوں برا کرتے ہیں، غمگین، میں نے بھائیوں کو سنبھالا، ان کو بڑا کیا، آج وہی مجھ کو بدنام کر رہے ہیں، جائیداد کھا گیا۔ بعض اوقات غم ہوتا ہے، بعض اوقات غصہ ہوتا ہے، بعض اوقات فکر ہوتی ہے، ٹینشن ہوتا ہے، زندگیاں پریشان ہوتی، کئی بیماریاں بڑھ جاتی ہیں آدمی کو، تو اس کا علاج کیا ہے؟ نمبر ایک، دوسروں کے لیے دوسروں کا بھلا چاہنا، کسی کو دشمن بنا کے آپ اچھا نہیں کرتے، ایک خانہ آپ کا اس کے لیے ریزروڈ رہتا، انیسسری آپ کے دماغ میں ایک جگہ اس کے لیے بک ہو جاتی ہے، ہمیشہ اس کو دیکھتے رہو، کیا کر رہا، دیکھتا ٹھہر، تیرا بھی ٹائم آنے دے، انیسسری آپ اس کے لیے پریشان ہے، اس کا بھلا چاہو، آپ اس کے ساتھ اس کے لیے خیر خائی کرو، ٹھیک ہے میرا دشمن ہے، اللہ اس کو ہدایت دے، آج نہیں تو کل سدھرے گا، میرا دشمن نہیں، وہ دشمن سمجھتا ہے مجھ کو، میں اس کا دشمن نہیں ہوں۔ آدمی اپنے نیگیٹو فیلنگس کو ڈیلیٹ کرے، کیونکہ اس سے اس کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے، آدمی دشمنیاں سنبھال سنبھال کے رکھتا ہے، جیسے تجوری میں نوٹ رکھتا ہے، فلاں یہ رشتہ دار، ہاں فلاں کا یہ رشتہ دار، فلاں کا رشتہ دار، دوست، آفس والا، پڑوس والا، یہ والا، پوری جو ہے اتنی فائلیں سنبھال کے رکھتا ہے وہ، کیوں؟ کوئی ضرورت نہیں ہے، چھوڑ دو دشمنیاں ساری، الا ہے کہ زبردستی کوئی دشمن بنے آپ کا۔ لیکن آدمی جن دشمنیاں، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، گاڑی رکی سگنل پہ، وہ اس کو دے گا، اس کو دے گا، کیا ہے کیا ہے کیا دیکھ رہا ہوں، کیا دیکھ رہا ہوں، میری آنکھ کچھ بھی دیکھوں گا تو میں بھی کچھ بھی دیکھوں گا، نیچے دیکھ، بولے نہیں دیکھتا، کیا کرتا، جھگڑا۔ بہت سارے جھگڑے اس طرح سے شروع ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات، کوئی بڑا ایشو نہیں، ہنس رہا ہے، بولے کیوں ہنس رہا ہے، بولے میری مرضی، کہیں بھی دیکھ کے ہنسوں گا۔ تو اس طرح سے چھوٹے چھوٹے جھگڑے، بعض چھوٹے چھوٹے جھگڑے قتل تک چلے جاتے ہیں۔ آدمی دشمنی بے وجہ بنائے نہیں، اور بھلا چاہے لوگوں کا، رفع دفع کرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دب الیکم داء الامم قبلکم الحسد والبغضاء ہی الحالقہ، کا پچھلی قوموں کی ایک بیماری، پچھلی امتوں میں سے ایک بیماری تمہارے اندر بھی آئی ہے، کیا ہے وہ؟ حسد اور بغض و عداوت۔ بغض کیا ہے؟ اندر دشمنی کو سنبھال کے رکھنا، تیرا ٹائم آئے گا تب تک میں ویٹ کروں گا، جیسی ٹائم آئے گا موقع چھوڑوں گا نہیں۔ یعنی کیوں بھائی، اپنا کام دھندا چھوڑ کے آپ کسی کا موقع تلاش کرتے رہے اس کو ستانے کا، تیرا بھی وقت آئے گا بیٹا، میں دیکھتا ہوں تیرے کو، آج تو نے ایسا کیا نا، میں برابر انتظار کروں گا، پانچ سال ہونے دے، دس سال ہونے دے، کیوں؟
काम धंधा नहीं है, अपनी जिंदगी खुश होए खाए पिए, आदमी मर जाए क्यों खाम का किसी का पीछा पकड़ के बैठे आदमी। हम बाज़ औक़ात अपनी जिंदगी अपने लिए जीने की बजाय दूसरों के लिए जीना शुरू कर देते हैं। क्यों नहीं जिया आदमी ऐसा? क्या पिछली उम्मतों की एक बीमारी तुम्हारे अंदर आई है? क्या है? अलहसद वल बगदा, हसद और बुग्ज़ व अदावत। ही अल हालिका, ये बीमारी मूंढ देती है, मूंढ देती, जिसे उस तरह से मूंढ दिया जाता है। ला अकूलु तहलिकु शार वलाकिन तहलिकु दीन। दुश्मनियां सर के बाल नहीं मूंढती हैं, बल्कि दुश्मनी से क्या होता है, वो दीन को मूंढ देती है, दीन को साफ कर देती है। कितने लोग दुश्मनी में आके इतनी सीढ़ियां नीचे उतरते हैं कि अखलाकी गिरावट की कोई हद नहीं रहती है। उसने ऐसा किया मैं भी ऐसा करूंगा, वो तो फिर उसने ऐसा किया मैं भी ऐसा करूंगा, उसने ऐसा किया मैं भी ऐसा करूंगा, करते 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 गटर में चले जाते हैं, इतने गलत रास्ते पे निकल जाते हैं, फिर दीन का कोई नाम नहीं रहता है। काहे का दीन और काहे का क्या? दुश्मनी निभाने में आदमी इतनी नीचे इतनी सीढ़ियां उतरता है। दुश्मनी इंसान के दीन को तबाह कर देती है, उसकी आखिरत बर्बाद कर देती है। और हर आदमी समझता है उसने किया तो हमने भी करना चाहिए ना, जस्टिफिकेशन, उसने ऐसा किया इसलिए मैं ऐसा कर रहा। वो क्या बोलता, उसने ऐसा किया इसलिए मैं ऐसा कर रहा। तो हर आदमी दूसरे की वजह से नीचे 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 गंदगी में चला जाता है। ही अल हालिका, दुश्मनियां दीन को मूंढ देती हैं। मैं नहीं कहता कि बालों को मूंढती है, दीन को मूंढती है। वल्लज़ी नफ्सी बियदिह ला तदखुलुल जन्नता हत्ता तुमिनू वला तुमिनू हत्ता तहाबू। उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम जन्नत में नहीं जा सकते जब तक के ईमान वाले ना हो जाओ, और ईमान वाले नहीं हो सकते जब तक के तुम आपस में मोहब्बत ना करो। अफला उनब्बिउकुम बिमा युसब्बितु ज़ाकुम लकुम, क्या मैं तुम्हें एक ऐसी चीज ना बताऊं कि उससे अल्लाह ताला तुम्हारी मोहब्बतों को पुख्ता कर दे। अफशु सलाम बैनकुम, सलाम को आम करो, सलाम को आपस में आम करो। एक दूसरे से मुलाकात हो तो क्या कहो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। सलाम करने वाला क्या कहता है, अल्लाह तुमको सलामत रखे, अल्लाह तुम पर रहमत नाजिल करे, अल्लाह रहम करे तुम पर, अल्लाह तुम्हारी खैर में बरकत दे। लेकिन हमारा सलाम कैसा, अस्सलामु अलैकुम, मिल तो देखता हूँ। सलाम हमारा ऐसा है, सलाम की रूह ही नहीं है। सलाम उसके लिए सलामती, रहमत और बरकत की दुआ है। इससे उसको फायदा हो ना हो आपको होता है। भाई आप अपने दुश्मन के लिए घर में बैठे टेंशन ले रहे हैं, दुश्मन घर में बैठ के बिरयानी खा रहा, डकार ले रहा, सो जा रहा, उसको मालूम भी नहीं आपको कितनी तकलीफ हो रही उसकी वजह से, आप कितना उसके लिए सोच रहे उसको मालूम ही नहीं, आपकी सारी एनर्जी वेस्ट, कुछ हो रहा उसका नुकसान आपके टेंशन लेने से, वो बीमार पड़ रहा कि आप बीमार पड़ रहे हैं, आप सोचो उसकी वजह से आप टेंशन ले रहे, दुश्मनी निभा रहे आप, बीमार कौन पड़ रहा, वो आप, घर में माहौल खराब किसके हो रहा, उसके, आपके, काम पे दिल नहीं लग रहा आपका, जल्दी जल्दी घर पे आ रहे, भी बोले क्यों आ रहे, मुड़ नहीं मेरा आज, क्यों नहीं मुड़ आपका, उसकी हर वक्त आप उसके बारे में सोच रहे, आप कोई काम, प्रोडक्टिविटी आपकी क्या हो गई, खत्म, क्यों, दुश्मनी की वजह से। बाज़ दुश्मनियां इंसान की पर्सनल लाइफ को भी खराब कर देती है। छोड़ देना आदमी, वो इस लायक नहीं कि मैं उसको दुश्मन बनाऊं अपना, छोड़ दो, अगर इतना बुरा आदमी है वो, छोड़ दो उसको आप, मेरी जिंदगी में, मेरे खानगी औकात में, मेरी फैमिली लाइफ में मैं उसके बारे में सोचूं, वो इतना बड़ा है, वो इतना जबरदस्त है, इतना भारी है, वो नहीं चाहिए, मेरे घर के बाहर बाहर रहेगा, वो घर में नहीं आएगा, वो मेरे पलंग पे, बिस्तर में, करवटों पे, तकिए के नीचे, वो जैसे मोबाइल, क्यों, छोड़ दो उसको आप, बल्कि आप अपने दिल को और अच्छा समझ, अल्लाह उसको, इसको हिदायत दे, अच्छा बना उसको, उसको भी खुश रख, मेरे को भी खुश रख,
نہیں بول سکتا ہے. اللہ اس کو صحیح سمجھ دے, میری دشمنی چھوڑنے کی توفیق دے اس کو, مجھ کو اس کی دشمنی چھوڑنے کی توفیق دے. ایسا کرنے سے آدمی کا لیول جب اونچا ہوتا ہے اپنی نگاہ میں, تو آدمی کو سکون ملتا ہے. اپنی نگاہ میں جب لیول کم ہوتا ہے گلٹ پیدا ہوتا ہے, وہ تو غلط ہے میں بھی غلط ہوں. تو اندر سے جو ندامت اور گلٹ ہوتا ہے یہ آدمی کے سکون کو خراب کرتا ہے. کیوں آپ کے دل میں گلٹ پیدا ہو, کیوں آپ کے دل میں ندامت پیدا ہو, شرمندگی کیوں ہو آپ کو, آپ اچھا سوچو اس کے بارے میں. اس کا اچھا ہو نہ ہو آپ کا برا نہیں ہوگا. تو دشمنیاں انسان کا سکون خراب کرتی ہیں, بلکہ آگے بڑھ کے آدمی یہ کریں کہ اس کا بھلا کریں. دشمن سے بہترین بدلہ کیا ہے؟ اس کو معاف کرنا اور اس پر احسان کرنا. آدمی دشمن کو اپنا غلام بناتا ہے جب اس پر احسان کرتا ہے. بیمار پڑا ہو جاؤ آپ ملنے, فروٹ بھی لے کے جاؤ ساتھ میں. وہ بولے گا نہیں نہیں ضرورت نہیں, نہیں لیتے ہم لوگ. کرے گا رکھ دو, کوئی بات نہیں, کھانا کھاؤ جب اچھے ہوں گے تب کھاؤ, کوئی مسئلہ نہیں. کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے. وہ ایک دم وہ بولے گا دشمنی مینٹین کرنا ہے اپنے کو, فرسٹ فیس جلدی انٹری دو مت اس کو. کیسے ہیں آپ؟ کیسا ہوا ایکسیڈنٹ؟ کبھی تو سوچے گا میری خوشی منانے کے لیے تو نہیں آئے. آپ بھی ایسا بولو مت. اللہ جس کو بھی کرتا برابر دیکھ کے کرتا, ہاں ایسا مت بولو. آپ ہمدردی کرو اس سے, آپ خاموشی سے اس کے ساتھ بھلائی کرو. جیسے وہ روزانہ اس کے بیٹے کو چھوڑنے جاتا تھا اسکول, اب وہ نہیں ہے, ہاسپٹل میں پڑا ہے, ٹانگ اس کے اوپر ہے. آپ خاموشی سے اس کے بیٹے کو, آپ اپنے بیٹے کے ساتھ اس کو بھی ڈراپ کیے, اپنے بیٹے کو بھی, اس کو بھی ریسیو کیا اپنے بیٹے کو بھی. بولو مت آپ اس کو. جب آئے گا وہ دس دن کے بعد, تب اس کو معلوم پڑے گا ایسا کیا, ایسا کیا, اس نے ایسا کیا. اب اس کی بیٹری پوری کیا ہو گئی؟ دشمنی کی بیٹری ختم. اب وہ دشمنی نبھانے جیسا نہیں رہا. اب آپ کو باہر ملے گا کیسا کرے گا؟ پہلے جلدی نہیں آئے گا, وہ آپ کے رینج میں نہیں آئے گا, نیٹورک میں نہیں آئے گا جلدی, لیکن دھیرے دھیرے آپ بھی ملے السلام علیکم. آپ بولو مت اس کو, آپ دشمنی نہیں کرنا, میں نے بہت احسان کیا تمہارے اوپر. نہیں, آپ اچھے سے سلام دعا, کیسے ٹھیک ٹھاک ہے, اللہ اچھا رکھے آپ کو اور اللہ محفوظ رکھے شر سے, ہوتے رہتا زندگی میں, ہمارا بھی ہوتا آپ کا بھی ہوتا, ہم ایک دوسرے کے لیے ہیں. اچھے سے بولے آدمی, وہ آپ کو بولے آ گیا آپ نے ایسا ایسا کیا میرے بچے کو, ارے کوئی بڑی چیز نہیں ہے, آپ کا بچہ ہے, میرے بچے کے لیے کیا آپ کے لیے کیوں نہیں کروں گا, دونوں دوست ہیں کھیلتے ساتھ میں. یہ مت بولو آپ کا بچہ بھی میرا ہی بچہ ہے, بے وقوف باتیں کر کے اور جھگڑا خراب مت کرو, بے عزتی کرتا مار پیٹ ہو جائے گی ادھر. تو سمجھداری آدمی کے مسائل کو حل کرتی, بے وقوفی مسائل کو اور الجھاتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادفع بالتی هي احسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. اللہ نے فرمایا بھلائی اور برائی برابر نہیں ہو سکتے, دونوں کا ایفیکٹ برابر ایکول نہیں ہے. بھلائی کا اثر برائی کا اثر الگ ہوتا ہے, اچھا اخلاق برا اخلاق دونوں کا اثر الگ ہوتا ہے. اچھا اخلاق تسخیری ہوتا ہے, وہ غلبہ پاتا ہے. اچھا اخلاق کیا ہوتا ہے؟ غالب رہتا ہمیشہ. برا اخلاق گلٹی ہوتا ہے, وہ مغلوب رہتا ہے. ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع باللتی ہی احسن. تم برائی کے بدلے بھلائی کرو, برائی کو دفع کرو بھلائی سے. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. تم دیکھو گے کہ تمہاری جس سے دشمنی چلی آ رہی تھی وہ ایک دم تمہارا قریبی دوست بن گیا ہے, قریبی دوست بن گیا ہے. تو آپ اپنے دشمن کے کام آؤ صحیح کام میں. یہ نہیں کہ سگریٹ بیڑی تمباکو پیتا ہے, ایکسیڈنٹ ہوا تو آپ بھی لے جا کے دے رہے اس کو, لو پیو. ہاں آپ کو لانے کے لیے کون نہیں تو میں لے کے آیا. غلط کام میں نہیں, صحیح کام میں آپ اس کو, آپ اس کے اوپر احسان کرو, اس کی مدد کرو آپ, وہ نرم پڑے گا. اس لیے نہیں کہ آپ کا کوئی فائدہ ہے, اس لیے کہ یہ اخلاق کا تقاضا ہے.
اس سے دشمنیاں ختم ہوتی، سماج اچھا بنتا ہے، تو یہ بھی ایک طریقہ ہے۔ تیسرا یہ کہ ایک آدمی سوچے ٹھیک ہے میرے دنیا میں کئی دشمن ہیں، دنیا میں کتنا بھی اچھا آدمی ہو دشمن اس کے ہونے والے ہیں، اچھا ہو یا برا ہو نبی کے بھی دشمن ہوں گے، بے دشمن دنیا میں کوئی آدمی رہ سکتا نہیں، ہر دل عزیز نہیں بن سکتا ہے، وہ ایک دن بنے گا دوسرے دن دشمن بنیں گے، غلط آدمی یہ اس کو بھی ہاں بولتا ہے اس کو بھی ہاں بولتا ہے، آج نہیں تو کل دشمن بنیں گے آپ کے۔ لیکن آدمی کیا کرتا ہے، ہر وقت فکر میں رہتا ہے، معلوم نہیں وہ میرے خلاف کیا سازش برت رہا ہے۔ اچھے لوگ پریشان ہوتے ہیں، بگڑتے ہیں، بد اخلاق بنتے ہیں، کیوں؟ یہ سوچ سوچ کے کہ میرے دشمن میرے خلاف سازش کر رہے ہیں۔ آپ یہ سوچو کہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں بتایا ہے کہ برا مکر کرنے والے پر ہی لوٹ آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، اگر تم صبر کرو اور تقوی کے راستے پر چلتے رہو تو ان کی چالیں تم کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ کتنا بھی کوئی چال آپ کے خلاف چلے آپ کا دشمن، جب تک کہ اللہ تعالیٰ وہ ہونے نہ دے وہ ہوگا نہیں۔ اللہ آپ کی حفاظت کرنا چاہے، ساری دنیا کے دشمن مل کے بھی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، سارے دنیا بھر کے ایکسپرٹ چالباز بلائیں اور آپ کے خلاف چال چلیں، اللہ نہیں چاہتا آپ کو نقصان ہو، کچھ نہیں کر سکتے۔ سارے جادوگر مل کے کیا بگاڑ لیے موسیٰ علیہ السلام کا، کچھ کر سکے نہیں، ایک عصا سب کو نکل گیا۔ اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِهِ، بری چال بازی کرنے والوں کی چال بازی انہیں پر لوٹ آتی ہے، اکثر ہوتا ہے ایسا، دیکھنے میں آتا ہے، یہ تو جو دوسروں کے لیے گڑھا کھودتا ہے، قبر کھودتا ہے، خود اسی میں گر جاتا ہے۔ لہذا آدمی دیکھے میرے خلاف 50 لوگ چال بازی کر رہے، کرنے دو، جو مجھ کو معلوم پڑے گا میں بچنے کے لیے کچھ کر سکتا کروں گا، نہیں معلوم، اللہ میرا مالک ہے، اللہ میرا محافظ ہے، بری چال اسی کا وبال اسی پر پڑتا ہے۔ لیکن خامخواہ آدمی سوچتا رہے، پریشان ہو، معلوم نہیں کیا ہوگا، معلوم نہیں کیا ہوگا، میرے دشمن معلوم نہیں کیا کر رہے میرے خلاف، ہو سکتا ہے وہ سو رہے ہیں، ہو سکتا ہے کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں، لیکن یہ کہ آپ نے گھر میں بیٹھ کے پریشان ہو رہا ہے۔ تو آدمی اس طرح سے فکر نہ کریں، دشمنوں کو ان کے حال پر چھوڑیں، اللہ رب العالمین کے حوالے کریں، اللہ پر اعتماد کریں، اور اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ زندگی میں اکثر جو لوگ سازشیں کرتے ہیں وہ خود اپنی سازشوں کا شکار ہوتے ہیں، اکثر جو دوسروں کو ذلیل کرنے کے لیے کوششیں کرتے ہیں اپنی اس کوشش میں خود ذلیل ہوتے ہیں۔ تو آپ خامخواہ ٹینشن مت لو، اس کو اللہ کے حوالے کرو۔ اللہ نے کیا فرمایا، اگر تم صبر کرو گے اور تقوی کے راستے پر چلو گے ان کی چال نقصان نہیں پہنچائے گی۔ آدمی دشمنوں کی وجہ سے بے صبرا نہ ہو جائے، دشمنوں کی وجہ سے وہ تقوی کا راستہ نہ چھوڑے، دشمن کے راستے پر وہ نہ چلے، بد اخلاقی پر نہ اترے، شر پہ نہ اترے، وہ اپنا راستہ خود چلے۔ غلط راستے پہ چل کے اللہ کی مدد نہیں لے سکتے آپ، اللہ کی مدد لینے کے لیے آپ کو صحیح راستے پہ چلنا پڑے گا۔ تو دشمن چاہے کتنی چال بازی کریں، جب تک اللہ نہ چاہیں کچھ نہیں ہو سکتا۔ چوتھی چیز، دشمن کو ٹائم دینا۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کوئی دشمن بنتا مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے، یا شریر ہے اس کی دشمنی کچھ وقت کے ساتھ کم ہو جاتی ہے، زندگی میں کچھ ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں کہ وہ دشمن آپ کا دوست بن جاتا۔ کبھی ایسے حالات آتے ہیں کہ اس کو ضرورت پڑتی ہے آپ کی، اس کے بچے کو ایڈمیشن لینا ہے اور آپ ٹیچر ہیں اسکول میں، اب وہ آپ کے بغیر کام نہیں ہو رہا اس کا، کسی نے بتایا ان کی چلتی ہے ایڈمیشن مل سکتا ہے، ان سے بات کرو۔ شرماتے شرماتے آتا، دشمن تو ہے لیکن دے تو اگر نہیں دیا تو اس کے بعد تو بہت ستاؤں گا اس کو۔ آپ نے کہا ٹھیک ہے، آپ کے بچے کو دیکھا، اس کو تو مل سکتا ہے، ایلیجیبل ہے، تھوڑا سا پش کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے میں بات کرتا ہوں اسکول میں۔ آپ نے کرا دیا ایڈمیشن،
اب وہ شرمندہ ہو جاتا ہے, اس کی دشمنی اس کو شرمندہ کرتی. اچھا اس سے پہلے آپ کا کچھ ریکارڈ نہیں اس کے لیے, اس نے کچرا ڈالا, آپ نے بھی کچرا ڈالا, ایسی ہسٹری نہیں ہے آپ کی. اس نے ڈالا کچرا, آپ نے نہیں ڈالا, تو اب آپ کے احسان کے ساتھ ساتھ آپ کا صبر مل کے اس پہ اور بوجھ بن جاتا. اچھا دشمنی ختم جب ہوتی ہے تو پچھلا ریکارڈ اگر خراب ہو تو آپ انتظار کریں, آج یہ میرا دشمن ہے, ہو سکتا ہے کل دوست بن جائے. دوست بننے کے بعد جب دونوں ساتھ میں بیٹھ کے پچھلے پاسٹ پہ بات کرے تو میری غلط فائل ہاتھ میں نہیں آنا چاہیے, کیا رہے تو نے ایسا کیا تھا میرے ساتھ میں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ دشمنی کے دور میں ایسا کوئی غلط کام نہ کریں کہ وہ دوست بننے کے بعد آپ شرمندہ ہو. انتظار کرنا چاہیے, حالات بدلتے ہیں زندگی میں, دوست کئی دوست دشمن بنتے ہیں اور کئی دشمن دوست بنتے ہیں. تو آدمی تھوڑا ٹائم دے اپنے دشمن کو آلٹر ہونے کے لیے, ریسیٹ ہونے کے لیے, تھوڑا کنسیڈر کرنے کے لیے ٹائم دے اس کو. ایک دم دشمنی وفاداری کے ساتھ نبھائے نہیں, اس کو ٹائم دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ابغض بغیضک ہونا ما عسى ان یکون حبیبک یوم ما. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے بھی یہ موقوف بنائی ہے, کیا فرماتے ہیں کہ اپنے دشمن سے دشمنی نبھانے میں تھوڑا نرم راستہ اپنا, ہو سکتا ہے کسی دن وہ تیرا دوست بن جائے. اپنے دشمن سے دشمنی نفرت کرنے میں تھوڑا نرمی برت, ایک دم پورا فل فلیج دشمن مت بن کسی کا, پوری وفاداری کے ساتھ دشمنی میں پوری حد پار مت کر, بلکہ دشمنی نبھانے میں بھی کیا کر, ٹھیک ہے وہ بھی ناراض, یہ بھی ناراض ہے, ہو سکتا ہے کسی دن وہ تیرا دوست بن جائے. تو انتظار کرنا, اب زندگی میں بہت سارے دشمن دوست بنتے ہیں, آپ کے کئی بنے ہوں گے, یہ ہر انسان کا تجربہ ہے کہ کبھی نہ کبھی دونوں کے راستے ایسی جگہ ملتے ہیں کہ وہ دشمنی دوستی میں تبدیل ہو جاتی ہے. تو غلط ریکارڈ نہیں ہونا چاہیے ہمارا کہ ہم نے دشمنی کے زمانے میں ظلم و زیادتی, سرکشی, دھوکے بازی کی ہو کہ پھر دوستی ہم کرنے میں شرمائیں اور وہ بھی پیچھے ہٹے. تو یہ بھی ہے کہ انتظار آدمی کریں, آج نہیں تو کل وہ دوست بنے گا, ٹھیک ہے اس پر احسانات کرتا چلا جائے, اس کے ساتھ بھلا سلوک کرتا چلا جائے. نمبر 9, اہل و عیال اور ماتحتوں کی غلطیاں اور کمیاں. بیوی ہے اس میں کمیاں ہیں, کھانا بناتی ہے کبھی نمک کم ہے کبھی یہ کم ہے, 10 بار بتایا ایسا مت کری, یہ چیز مجھے پسند نہیں ہے, وہی کرتی ہے. بچے ہیں, آئے دن کچھ نہ کچھ مصیبت لے کر آتے ہیں. کبھی شوہر کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ شوہر جو ہیں وہ غلطیاں کرتا رہتا ہے, کبھی دوائی منگائی تو لاتا نہیں, بھول جاتا ہے, کبھی ضرورت کی چیزیں ہیں بچوں کی نہیں لاتا, کبھی بیوی کی نہیں لاتا ہے, غلطیاں کرتا رہتا ہے, بد زبانی کرتا ہے, ظلم کرتا ہے. کمیاں ہر ایک میں ہوتی ہیں, کبھی جیسی بیوی یہ چاہتا ہے ویسی بیوی نہیں ہے, کبھی جیسا شوہر وہ چاہتی تھی ویسا شوہر یہ نہیں ہے, چہرے میں کمی, زبان میں کمی, کام کاج میں کمی ہے. ایسا بتائے تھے کھانا ایسا بناتی ہیں کہ آپ دن بھر انگلیاں چاٹتے رہو گے, کھایا تو آدمی کو ایک دم قیا آ رہی ہے نکاح کے بعد, ایسا کھانا بناتی نہیں آتا اس کو. رشتہ لگانے والے نے, جوڑنے والے نے جو اس کو بولنا تھا بول دیا, بڑی بڑی تعریف کی, قرآن پورا حفظ ہے اس کو, 2 بار حفظ کی ہے, پتہ چلا سورہ فاتحہ ابھی ٹھیک سے پڑھنے آ رہا نہیں ہے, اس میں بھی تجوید کی غلطیاں ہیں. کبھی شوہر کے بارے میں تو اتنا نیک ہے, راستے سے چلتا تو نہ دائیں دیکھتا نہ بائیں, دن بھر موبائل میں دیکھتا ہے, دائیں بائیں دیکھنے کی ضرورت کیا اس کو بیچارے کو. تو ایسا بھی ہوتا ہے بعض اوقات سے, تو کمیاں ہوتی ہیں, غلطیاں ان کی ہوتی ہیں, ایسے میں کیا کریں, معاف کریں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا الا تحبون ان یغفر اللہ لکم واللہ غفور رحیم. ایمان والوں کو چاہیے کہ اپنے ماتحتوں کو, اپنے قریبی رشتہ داروں کو, غلطی کرنے والوں کو معاف کریں, درگزر کریں. کیا تم پسند نہیں کرتے کہ اللہ تم کو معاف کریں؟ یعنی آدمی دیکھے بچے غلطیاں کرتے ہیں,
मैंने बताया था ऐसा मत कर, फिर भी किया, बाहर मत जा, होमवर्क कर, नहीं किया, पढ़ाई कर, नहीं किया, फेल हुआ ना, फिर से पूरे साल का मुझको खर्चा आएगा, मेरी इज्जत पूरे ऑफिस वालों के सामने बेइज्जती हुई, पड़ोसियों में मेरी नाक कटा दिया, तू नहीं सुनता है मेरी बात। बाज़ औक़ात छोटी मोटी गलतियां भी होती हैं, यहां मत खेलो, घर में कहा था खेला, बल्ब फोड़ दिया, ये तोड़ दिया, घड़ी तोड़ दी, बच्चे गलतियां करेंगे, बीवी गलती करेगी, काम करने वाले उसकी दुकान में जो है वो गलतियां करेंगे। आदमी बाज़ औक़ात इतना गुस्से में आता है उससे बड़ा नुकसान खुद कर देता है। मोबाइल बच्चे ने खेल खेल के लॉक कर दिया, गुस्से में आके मोबाइल फोड़ दिया, उसने जो नुकसान किया था वो छोटा था, उस पर गुस्सा हो कि इसने क्या किया, मोबाइल पटक दिया, लो खुल नहीं रहा, पटको उसको, लॉक कर दिया उसको, तो अब जो नुकसान उसने किया था इससे बड़ा इसने किया। अल्लाह फरमाता है वलियाफू वलियस्फहू, ईमान वालों को चाहिए कि माफ करें, दरगुजर करें, क्या तुम नहीं पसंद करते कि तुमको अल्लाह माफ करे। ये देखे कि मेरी बात बीवी नहीं मानती है, मेरी बात बच्चे नहीं मानते हैं, मेरी बात मेरे यहाँ नौकर नहीं मानता है, मेरी दुकान में जो जॉब पे वो नहीं मानता है, मैं मालिक हूँ, मैं बड़ा हूँ, ये मेरी नहीं मानते, मुझसे भी तो कोई बड़ा है, मैं उसकी नहीं मानता हूँ, मैं कितनी गलतियाँ करता हूँ, मैं उससे क्या चाहता हूँ, वो मुझको सजा दे, माफ़ करें, माफ़ करें, तो मैं सारी गलती करके चाहता हूँ अल्लाह मुझको माफ़ करे, तो मैं इनको क्यों माफ़ ना करूँ। अगर अल्लाह मुझको माफ़ करे मैं चाहता हूँ, तो मुझे भी चाहिए कि मैं इन्हें क्या करूँ, इस उम्मीद में कि अल्लाह मुझे माफ करे मैं इन्हें माफ करूं, यह आदमी के बोझ को कम कर देता है। तो ये मिजाज आदमी अपना बनाए तो उनकी परेशानियों में सब्र करना आसान हो जाता है। नंबर दो, बीवी, दोस्त, रिश्तेदार, भाई, बहन, औलाद, हर एक में कमियां होंगी, शौहर कमियां होंगी, अगर एक दूसरे की कमियां देखें दुख होता है, एक दूसरे की कमियां देखें तो नाराजगी दूरी पैदा होती है, इसमें यह कमी है, उसमें वो कमी है, उसमें वो कमी है, कमियों पर निगाह रखने से दिल में नफरत पैदा होती है और नफरत पैदा होने से ताल्लुकात खराब होते हैं, ताल्लुकात खराब होते हैं दुख होता है, आदमी कुछ बोल देता है गुस्से में आके और बाद में पछताता है क्यों बोला, लेकिन शुरुआत कहां से होती है, किसी की कमी हम देखते हैं, समझाते हैं, बोलते हैं, फिर कभी कड़वा बोल देते हैं, कड़वा बोलते हैं, ताल्लुकात खराब होते हैं, फिर मनाते हैं उसको, मनाया क्यों, फिर बोलता ही नहीं तो मनाने की जरूरत ही नहीं पेश आती। कमियों पर निगाह रखने की बजाय खूबियों पर निगाह रखें। आपकी बीवी है, ठीक है, फुला चीज नहीं करती है, चाय ठीक नहीं बनाती, जैसे आप कुछ एकदम इतनी शक्कर कम ऐसी चाय चाहिए, एकदम साइंटिस्ट वाली चाय चाहिए आपको एकदम, हाँ, लेकिन आपकी बीवी कभी शक्कर कर ज्यादा कर दी, कभी कम कर दी, कभी दूध कम कर दी, कभी कुछ कम कर दी, एक दिन चाय से ढंग की नहीं बनाती है, जी तो करता है कभी नाश्ता घर पर करो ही नहीं, होटल पर ही करो, दिल तोड़ के और बेइज्जत करके ना जाने क्या कुछ बोलता है, कभी सालन, कभी रोटी, कभी कुछ, बिचारी जैसा आता वैसा करती है, लाड़ प्यार में पली है, लेकिन आपके लिए कर रही ना हो, आप ये सोचो, आदमी सोचता है क्या सिखाया तेरे माँ बाप ने तुझको, एक रोटी नहीं बना सकती ढंग से, सालन ऐसा है कि देखो बकरी के सामने रखे वो भी नहीं खाएगी, अब आपने उसका दिल तोड़ के क्या मतलब क्या मिला क्या आपको। कभी बीवी है शौहर का दिल तोड़ती है, फुलां को देखो आपके भाई कैसा लाके बीवी को बच्चों को हार और क्या क्या देते हैं, आप फटे हुए कपड़े से ज्यादा आप अब कैसे हैं देखिए, ईद के कपड़े हैं ऐसा लग रहा है कि बेवा पहनी हुई है, बोलता ऐसा समझ में मर गया। कमियां देखना, एक दूसरे की कमियां देखना, इससे ताल्लुक, जुबान गलत चलती है और जब जुबान गलत चलती है ताल्लुकात खराब होते। आप ये देखो कि माँ बाप के पास वो कभी बर्तनों को हाथ नहीं लगाई, घर में खादिम थे और खादी पीती घर की आई हैं, आपको दिया दीनदार देख के, आपके पास नहीं उतना,
आप उतने नौकर नहीं रख सकते जितने उनके घर में थे, लेकिन आपके लिए जैसे भी चौकोर ही सही, रोटी बना रही ना, गोल नहीं बनाने आता उसको, नहीं भैया आपके जैसा ज्योमेट्री की टीचर नहीं है वो, गोल रोटी नहीं बनती आपके लिए, लेकिन वो बना रही है। सुबह उठती है, नमाज पढ़ती है, आपके लिए नाश्ता बना के लाती है, जैसी भी चाय आती है दवाई सही दवाई की तरह बनाती ला के आपको देती तो है ना। आप ये मत देखो कि चाय कितनी कड़वी है और रोटी कैसी टेढ़ी मेढ़ी है, आप ये देखो कि उसने आपके लिए बना के लाई। अगर इस पर आदमी निगाह रखे, बजाय उसकी नफरत पैदा होने की, उसकी क्या पैदा होगी, दिल में मोहब्बत। आपको और क्या चाहिए? आप ये देखो कि आप बीमार होते हो तो आपके सिराने बैठती है, ये आप नहीं देखे। आप ये देखो कि आप के बच्चों की परवरिश में वो सब करती, पेशाब पाखाना आप नहीं धुलाते, वो धुलाती है, खाना छोड़ के उठ के धुलाती। आप वो देखो, आप कुछ चीजें देखोगे उसमें कमियां, आपके दिल में नफरत पैदा होगी। बीवी ये देखें, ठीक है इसने कपड़े लाया ऐसे नहीं जैसे एकदम टॉप हो, लेकिन इसने इतनी मेहनत करके लाया, खुद के लिए नहीं लिया ईद के लिए कपड़े, मेरे लिए लाया। औरत ये देखें, बच्चों के लिए लाया, मेरे लिए लाया, और मैंने पूछा आपके कपड़े कहाँ हैं, तो कहा आ रहे हैं कपड़े, मिलेंगे इंशाल्लाह, लेकिन मिलेंगे कब, 2-3 महीनों बाद, अभी नहीं लेना मुझको, क्योंकि इतने सारे पैसे मेरे पास नहीं कि मैं सब के लिए करूं। औरत ये देखे कि जैसे भी लाया मेरे लिए लाया, इसकी ताकत के मुताबिक लाया, लेकिन खुद के लिए नहीं लाया इसने, और लाया ना महरूम तो नहीं रखा। अगर एक दूसरे की खूबियां हम देखने लगे तो जिंदगी में मोहब्बत हर दिन बढ़ेगी। लेकिन हमारी मुसीबत क्या है, इंसान की मुसीबत क्या है, एक आदमी आपकी दीवार का, साहब मैं फ्री में पेंट करूं, कर पूरी दीवार पेंट किया यहां से वहां तक, साहब कैसी है, आपको वहां रह गया है कि नहीं। आदमी क्या करता है, बोला साहब मैं इतनी फ्री में तुमको पेंट करके दिया, वो आप नहीं देखे, आप ये देखिए उधर एक कोने में रह गया। ये इंसान की मुसीबत है। इंसान ये नहीं देखता कि क्या किया, ये देखता क्या नहीं किया, और यही सारी मुसीबत की जड़ है। खूबियां देखिए एक दूसरे में, हर इंसान में खूबियां होती है, आप देखिए खूबियां देखिए, इससे मोहब्बत बढ़ेगी और टेंशन नहीं आएगा, टेंशन नहीं आएगा, खुशी होगी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने ऐसी बीवी दी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने ऐसा शौहर दिया, खुशी होगी। तो ला यफरक मुमिन मुमिना इन करिहा मिन्हा खुलुकन रदिया मिन्हा आखर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कोई मोमिन मर्द किसी मोमिना औरत से नफरत न रखे, अगर उसकी कोई एक बात एक चीज उसको पसंद नहीं होगी, एक खसलत उसको पसंद नहीं होगी, ऐसी खसलत कोई उसमें होगी जो उसको पसंद आ जाएगी, मतलब उसमें कुछ ऐसा होगा जो आपको पसंद नहीं आएगा, लेकिन कुछ ऐसा भी उसमें होगा जो आपको पसंद, ठीक है बहुत खूबसूरत नहीं जैसा आपको चाहिए था, आप हो उससे कभी पूछा आपने तुझको कैसा शौहर चाहिए था, वो तो हिम्मत नहीं पूछने की, लेकिन आप उसको बताते हो ऐसे ऐसे रिश्ते आए थे मुझको, बेवकूफी किया मैंने तुझको, हाँ बोला, ऐसा बोल के आप उसका दिल तोड़ेंगे, वो भी दिल में बोलती है हाँ आपको सुनने नहीं आता, बस हाँ बोलती हो, उसको मालूम है क्या बोलना था, लेकिन बोलते जाने दो, कहां तो 3 गन मशीन इसके पास है, तलाक तलाक तलाक, बहुत सारी बातें औरतें बर्तनों की आवाज में बोलती हैं, बर्तन पटकेगी तो गुस्सा वहां निकालेगी अपना। तो ये जो चीज है, खूबियां देख लें, उयूब नहीं। हाँ दीनी ऐब अगर है, नमाज नहीं पढ़ती है, या ये शराब पीता है, हराम कमाता है, इसको नजरअंदाज नहीं करना है, लेकिन इसको भी कैसा, समझदारी के साथ, नरमी के साथ, अखलाक के साथ समझाना, ये भी चीज है। नंबर 10, टेंशन उसकी एक वजह और आखिरी चीज है ये इंशाल्लाह, क्या है, नौकरी और जॉब वगैरह में जिम्मेदारियां अदा करने में टेंशन, काम का लोड इतना है कि यानी क्या करूं समझ में नहीं आ रहा, बिल्कुल सुकून हैरान हो गया है, कंपनी में काम इतना है, दुकान पे लोड इतना काम का है, और जॉब का लोड इतना है, बाज़ औक़ात
जिंदगी में लोड इतना है, बीवी का देखूं, बच्चों का देखूं, इसका देखूं, किसका देखूं, क्या करूं मैं, मेरा देखने के लिए वक्त नहीं मेरे पास। कई लोगों का ऐसा है, इनका होमवर्क, उसका शॉपिंग और मेरी दवाएं और इसका ये और उसका वो, रिश्तेदार अलग हैं, आता ही नहीं तू तो कभी मिलने के लिए, भूल ही गया हमको। इतना लोड मेरे ऊपर है कि मैं क्या क्या करूं, माँ बाप से लेके बी बच्चे से लेके दोस्त अहबाब से लेकर नहीं कर पा रहा मैं, कंपनी का काम, जॉब, दुकान, ये वो बिजनेस नहीं हो पा रहा मेरे से। अक्सर औकात ये भी पाइल अप होता रहता है और आदमी नहीं कर पाता है। क्या करना चाहिए उसके लिए? नंबर एक, रिमूव द क्लटर। अपनी जिंदगी में से कचरा साफ कीजिए सबसे पहले। क्या है आपके पास, बादशाह हो या फकीर, कितने घंटे हैं? बादशाह हो या फकीर, उसके पास कितने घंटे हैं? 24। अब आप अपना वक्त सही इस्तेमाल करते या नहीं करते, आपकी मर्जी से करते ना। आदमी क्या बोलता, वक्त ही नहीं है। कहां है वक्त? जेब में। वक्त कहां है? आप आपका वक्त हो, आप अपना वक्त कैसा खर्च कर रहे हैं उस पे है। वक्त सबके पास होता है, लोगों की प्रायोरिटीज अलग होती है। वक्त नहीं नहीं है, जिस चीज के लिए वक्त नहीं वो आपकी प्रायोरिटी नहीं है। आप एक काम कर रहे हैं ना, ये अगर प्रायोरिटी होती तो वो करते, आप ये नहीं करते। नमाज के लिए वक्त ही नहीं, ठीक है, नमाज आपके लिए उतनी इंपॉर्टेंट नहीं जितना आपके लिए क्रिकेट का मैच है। पेशाब पखाना आए तो आप वक्त नहीं बोलते, जा रहा ही नहीं मैं आजकल, बोलता बॉस को क्या बोलेगा, मैं जा रहा हूं, बोले काम बहुत ज्यादा है इधर उधर जाओ, मैं तो जा रहा हूं, जॉब से निकालना है निकालो, मैं जा रहा हूं। पेशाब पखाना इतना इंपॉर्टेंट है, उसकी प्रायोरिटीज अलग होती है इंसान की। अपनी जिंदगी में से फजूलियात आप निकालिए। मोबाइल फोन पे तकरीबन 5 घंटे आपके लगते हैं डेली, इंटरनेशनल नंबर है ये, उसके अलावा और कितनी गपशप, फालतू की गपशप इधर उधर की, उसमें आपका वक्त कितना जाता है। आप अपनी जिंदगी से अगर फजूल काम निकाल दोगे, ऑफिस में, घर में, चौराहे पर, आप जॉब से आने के बाद ईशा में नमाज वमाज पढ़ के खाना ना खा के पान खा के चौक में 4 घंटे तक वहां 2 बजे तक बैठे रहते हैं, कैसे मिलेगी फजर की नमाज, कैसे मिलेंगे बीवी बच्चों के हालात जानने के लिए वक्त आपके पास कहां से आएगा? नहीं मिलता वक्त आदमी को। तो अपनी जिंदगी से फजूल चीजें निकाल दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मिन हुस्न इस्लामिल मरई तर्कहु मा ला यानी। आदमी के इस्लाम की खूबी यह है कि वो ऐसी चीजों को छोड़ दे जो उसके मकसद से जुड़ी हुई ना हो, ला यानी ही जो उसका मकसूद ना हो। अपनी जिंदगी में से आप ऐसी चीजें निकाल दीजिए, सिर्फ वही चीजें आपकी जिंदगी में होना चाहिए जो आपके मकसद से जुड़ी हुई हो। आपके लिए पान वाले के साथ खड़े होके दुनिया भर की NRC NRC CAA, वही रोज, नया कुछ भी नहीं, फलां जगह ऐसा हुआ फलां, और आपका बच्चा सिगरेट पी रहा, आपकी बेटी व्हाट्सएप पे गैर महरम से चैट कर रही, आपके पास उसके लिए टाइम नहीं है ना, आप उसमें कोई हल कर पा रहे ना, आपके हाथ में कुछ है, आप उसमें फजूल वक्त लगा रहे। बेटे के साथ, बेटे के साथ बैठ के उनके दुख दर्द सुने, बेटा स्कूल में क्या चल रहा तुम्हारा, क्या हो रहा, बच्चा बड़ा हो रहा, बच्ची बड़ी हो रही, उनको दीन सिखा रहे हैं, अत्तहियात सिखाया, तौहीद सिखाई, कहाँ है, टाइम ही नहीं मिलता। बाकी सारी खुराफात के लिए टाइम है आपके पास, बीवी के लिए टाइम नहीं आपके पास, उसको दवाखाने ले जाने के लिए, उसके साथ बैठ के उसके दिल की बातें पूछने के लिए, वह क्या चल रहा तुम्हारा। आदमी के पास जरूरी चीजों के लिए वह क्यों नहीं है, गैर जरूरी चीजों में वक्त लगा रहा है, फिर टेंशन आएगा। छोटे छोटे मसाइल बड़े कब बनते हैं, जब हम उनको इग्नोर करते रहते हैं और फजूलियात में वक्त लगाते हैं, वो इतने बड़े बन जाते हैं कि हल करना मुश्किल हो जाता है, और इतने साथ एक साथ प्रॉब्लम आ जाते हैं, वो बड़े प्रॉब्लम बन जाते हैं। वो इमरजेंसी कब बनते हैं, जब आप वक्त पे उसको सॉल्व नहीं करते। वक्त निकालिए अपने, अपनी आखिरत के लिए, अपने घर वालों के लिए वक्त निकालिए। वक्त निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, फालतू चीजें छोड़िए, बेहुदा चीजें छोड़िए, गैर जरूरी चीजें छोड़िए। नंबर दो, वक्त का सही इस्तेमाल कीजिए। अपने दिन भर का आप बरनामज बनाइए, खाना पीना, पेशाब पखाना, इबादत, तिलावत, इल्म, दुरूस, बीवी बच्चों के लिए वक्त, मेडिकल मामलात, माँ बाप, रिश्तेदारों से ताल्लुक कायम करना, दोस्त अहबाब,
نیوز، یہ وہ ساری آپ کے پاس برنامہ چھو، یہ نہیں کہ آپ غلام ہو، جو چیز آئی آپ اس کے ساتھ دو چار گھنٹے اس میں چلے گئے آپ کے، نہیں، آپ کو وقت کی قدر ہونا چاہیے، آپ کا وقت صحیح چیز میں لگے، آپ کو معلوم ہو رکنا کتنا ہے، آپ باہر جا کے کھڑے ہیں دوستوں کے ساتھ، بات کی 15 منٹ، ضروری بات ہوئی، اس کے بعد فضول شروع ہوا، السلام علیکم، جاتا ہوں مجھ کو کام ہے، گھر پہ آئے بھی بچوں کے ساتھ وقت دیا، عبادت کی، ذکر تلاوت پڑھا، کچھ سو گئے، جلدی جلدی فجر کے لیے اٹھے، فجر کے لیے کیوں نہیں اٹھ رہا، نیند نہیں کھلتی، نیند کیوں نہیں کھلتی، رات میں 2 بجے تک آپ جاگتے رہو گے، 3 بجے آپ سو گے، آپ کی نیند کیسے کھلے گی بھائی؟ تو آپ اپنے وقت کا صحیح استعمال کرو، یہ بھی آپ کی زندگی میں جتنی چیزیں ضروری ہیں ہر چیز کو آپ وقت دو، آپ ایک ہی پودے کو پانی ڈال رہے، وہ سڑ جائے گا، باقی مر جائیں گے، آپ ہر پودے کو پانی دو جتنا چاہیے، ڈیلی دو، اپنی زندگی میں جتنی ذمہ داریاں ہیں ہر ایک کو آپ اتنا وقت دو جتنا دینا چاہیے، تو آپ کی زندگی ٹینشن والی نہیں بنے گی، کیونکہ بڑے مسائل جب بن جائیں گے پھر ٹینشن آتا ہے، تو یہ بھی ایک طریقہ اس کا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، الصحت والفراغ، دو نعمتیں ہیں جن کے بارے میں لوگوں کی اکثریت گھاٹے میں ہیں، دھوکے میں ہیں، وہ کیا ہیں؟ صحت اور فراغت، صحت کا وقت ہے آج، کل نہیں رہے گا، کل بیماری آئے گی، بڑھاپا آئے گا، آج فارغ وقت آپ کے پاس ہے، کل نہیں رہے گا، بزی ہو جاؤ گے، اس وقت میں کیا کرو گے؟ نمبر 3، اپنی طاقت کے مطابق ذمہ داری لینا، ہر دل عزیز نہیں بننا، کچھ لوگوں کا کیا رہتا ہے، بھائی ذرا یہ کام کریں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ، فلانا یہ کریں گے، ہاں ضرور انشاءاللہ، کسی کا دل نہیں توڑتا، سب کی ذمہ داریاں لے لیتا، کرتا نہیں، تو اب دل نہیں توڑے گا، بعد میں توڑے گا، آپ اتنی ہی ذمہ داری لو جتنی آپ میں طاقت ہے، نہیں بولنے کی بھی عادت ڈالو، نہیں بولنے کی عادت، دیکھیے جو آدمی ٹینشن میں رہتے ہیں ایسے لوگ، آفس میں فلاں نے کہا ذرا یہ کام کریں گے کہ میرا، یہ فائل کریکٹ کر کے دیں گے میرے کو، ٹھیک ہے کروں گا انشاءاللہ، اس کا بھی کام، اس کا بھی کام لیا، اب وقت نہیں ہے، اب وہ فون کر رہا ہے، ہوا کہ نہیں، اب وہ مالک بن گیا اس کا، دیتے وقت میں غلام تھا، لیتے وقت میں مالک بن گیا، ارے یار تم نے کام نہیں کیا اتنا لیا کیوں پھر، تو اب ایسے لوگ جتنے ہوتے ہیں ہر دل عزیز بولتے ہیں ان کو، سب کا سب خوش رہنا چاہیے، کوئی ضرورت نہیں آپ کو سب کو خوش کرنے کی، آپ اپنی زندگی میں اہم چیزوں کو جانو، اور جو چیز آپ کی زندگی سے متعلق نہیں بولنا بھی سیکھو، اس کی بھی ہمت رکھو، کچھ لوگوں میں نہیں بولنے کی ہمت نہیں ہوتی ہے لیکن کام کرنے کی بھی ہمت نہیں ہوتی، ایسے لوگ بہت ذلیل ہوتے ہیں، ایسے لوگ بہت ٹینشن میں ہوتے ہیں، ایسے لوگ بھاگ جاتے ہیں کہیں تو بھی اور نقصان کرتے ہیں، اور بہت لوگوں کے نزدیک غیر معتبر بن جاتے ہیں، اس آدمی کو کام مت دو، اس کو جو بھی کام لیتا ہے خراب کرتا ہے، تو اپنی عزت کیوں خراب کرے آدمی، اتنا کام لے جو کر سکتا ہے، یہ دنیا کا ہے، آخرت میں بھی ایسا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی حضرت عائشہ کے پاس، تو بنی اسد کی تھی، کانت امرأت من بنی اسد، آخری بات کہہ کے اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں، فدخل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے، فقال من هذه، آپ نے پوچھا یہ عورت کون ہے، قلت فلانا لا تنام باللیل، کہ یہ فلانا عورت ہے رات میں سوتی نہیں، ہو رات میں سوتی نہیں، رات بھر عبادت کرتی ہے، فذکر من صلاتها، اور اس کی کئی اور باتیں، لمبی نماز کیسی پڑھتی، ساری اس کی بھلائیاں خوبیاں بتائی، عظمت اس کی بتائی، فقال ما، آپ نے کہا چھوڑ اس کو، علیکم ما تطیقون من الاعمال، تمہاری جتنی طاقت ہے اتنا ہی عمل کرو، فان اللہ لا یمل حتی تملو، اس لیے کہ اللہ نہیں تھکتا تم تھک جاتے ہو، تم عمل کرتے کرتے تھک جاؤ گے، اللہ اجر دیتے دیتے تھکے گا، تو تم کتنا عمل کرو، فرض کی بات نہیں چل رہی، کس کی بات چل رہی ہے، نفل کی، بھلے میرے سے 2 ہی نمازیں ہو سکتی، فجر اور عشاء، فرائض کے بارے میں نہیں، نوافل میں تم اتنا کرو جتنی طاقت ہے، دیکھا دیکھی تم دوسروں کے پیچھے دوڑو مت، تم سے جتنا ہو سکتا ہے اتنا کرو، بھائی ایک آدمی بہت تیز دوڑتا، اتنا تیز آپ دوڑنے کی کوشش کرو گے گر جاؤ گے، آپ نہیں دوڑ پاؤ گے، تمہاری جتنی طاقت ہے تم اتنا کرو،
یہ آخرت کے بارے میں کہ اپنی طاقت دیکھ کے آدمی عمل کرے. دنیوی معاملات میں بھی آدمی دوسروں کو نہ دیکھے, اپنی طاقت دیکھے, میں کتنا کر سکتا ہوں, میری کامیابی اسی میں ہے, میں جتنا کر سکتا ہوں اتنی ہی ذمہ داری لوں گا, دوسروں کو دیکھ کے میں بھی ان کی طرح کرنے کی کوشش کروں حیران و پریشان ہو جاؤں گا. لہذا آدمی اتنا ہی کام لے دنیا میں جتنا اس کی طاقت ہے. کتنے لوگ آپ نے دیکھا ہوگا ایک بزنس دکان ادھر کھولا, وہ ٹھیک سے سیٹ نہیں ہوئی تھی کہ دوسری بھی کھولا, وہ سیٹ نہیں ہوئی کہ تیسری بھی کھول دیا, اب نہ یہ چل پا رہی نہ وہ چل پا رہی نہ وہ چل, کیوں؟ طاقت نہیں اس کے اندر. تینوں فلاپ ہو گئے, تینوں بزنس خراب ہو گئے. ایک اگر ڈھنگ کا کام کرتا کامیاب ہوتا. زندگی میں کئی مسائل ایسے ہوتے ہیں, ایک ساتھ کئی آدمی کام چھیڑ دیتا جتنی طاقت نہیں ہے اور آدمی ناکام ہو جاتا ہے. تیری جتنی طاقت اس کو مت دیکھ, وہ بھی تو کر رہا, بھائی وہ کر رہا, تیرے اندر طاقت ہے کیا؟ تیرے اندر اگر طاقت نہیں ہے لوگوں کی دیکھا دیکھی تو مت کر, اگر ایسا کرے گا نقصان میں خود پڑے گا اور بعد میں پچھتائے گا. تو بہت سارے لوگوں کے ٹینشن کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ اتنی ذمہ داریاں اوڑھ لیتے ہیں کہ اس کو نبھا نہیں پاتے ہیں اور پریشان ہو جاتے ہیں. تو یہ 10 چیزیں تھیں جو ہم نے دیکھی جس کی وجہ سے ایک انسان پریشان ہوتا ہے. اپنی زندگی کو سیٹ کریں صحیح ڈھنگ سے, صحیح اصولوں سے. ایک بار ملی زندگی, واپس ملنے والی نہیں. میں واپس سے ڈیلیٹ کر کے واپس موبائل جیسے آپ کرتے نا جاتے فارمیٹ کر کے دے واپس سے, زندگی واپس سے ہونے والی, دوسری زندگی ملنے والی نہیں. اس کو آپ اچھے سے فارمیٹ کر کے پھر سے آپ سلیقے سے اس کو جئیں ان اصولوں کی بنیاد پر جو قرآن و سنت نے دی ہے, ورنہ آگ بن کے جیسے سالوں سے جیرے جیتے رہیں گے کچھ فائدہ نہیں اس کے اندر. اپنی زندگی کا جائزہ لیں اور صحیح ڈھنگ سے زندگی گزاریں. اللہ رب العالمین ہم سب کو اس چین و سکون والی زندگی دے اور جو مسائل ہمارے ہیں صحیح طریقے سے ان کو حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں 10 باتیں ہیں ان کو آپ پڑھیں, وہ 10 چیزیں ہیں جن سے سکون ملتا ہے. بہت زیادہ سمجھانے کی ضرورت اس میں نہیں ہے. وہ 10 چیزیں کیا ہیں؟ ایمان و عمل کا اہتمام, اللہ کا ذکر, اسی طرح سے اللہ پر توکل بھروسہ, اور تقدیر پر ایمان, اور اسی طرح سے لوگوں کے دکھ میں ان کے کام آنا, دوسروں کے ساتھ ہمدردی ہم کو بھی دل میں سکون دیتی ہے, اسی طرح سے صبر کا اور نماز کا اہتمام, اسی طرح سے نیک لوگوں کی زندگی سے سبق لینا, ان کی تکلیفوں کو دیکھنا انہوں نے کیسا صبر کی, حوصلہ اس سے پیدا ہوتا ہے. نمبر 8 مسائل میں مصیبتوں میں دعاؤں کا اہتمام, اس سے بھی آسانی ہوتی ہے. اور 9 سارے مسائل میں ڈیلی لائف میں جو ہم خوش رہ سکتے بیوی بچوں میں ماں باپ کے ساتھ جو فیملی کے اندر, اس کو چھوڑنا نہیں. پرابلم آتے جاتے ہیں لیکن آدمی جو روزانہ کی خوشی, بچہ ہنس رہا ہے کھیل رہا گود میں لیا اس کو پیار کیا, بیوی کے ساتھ ہنسی مذاق کی باتیں کر لیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ٹینشن تھے اس کے باوجود آپ بیوی بچوں کے ساتھ میں اچھا رہتے تھے. تو اپنے گھر کے ماحول کو باہر کی مصیبتوں سے بھرنا نہیں, خراب نہیں کرنا اس کو. باہر کی مصیبتیں جیسے جوتے چپل چھوڑ کے آتے ہیں گھر میں, ویسے وہ چھوڑ کے آنا, گھر کے ماحول کو خراب نہیں کرنا. اور نمبر 10 اچھی صحبت اختیار کرنا, ایسے لوگوں کے ساتھ نہیں اٹھنا بیٹھنا جو پورا نیگیٹو مائنڈ کرتے ہیں, گیا بھی تو کام سے, نہیں ہوتا بھی تیرا علاج, نہیں ہوتا تو کامیاب, اب بہت برا ہونے والا ہے, جو ہر وقت آپ کا دماغ خراب کریں, ایسے لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا. ایسی صحبت اختیار کرنا جو آپ کے دکھ درد میں حوصلہ دیں, آپ کو ڈھاڑس بندھائیں, محبت سے آپ کے دل کو نرم کریں اور آپ کو امید بندھائیں اللہ سے, ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا. نگیٹو لوگوں کے ساتھ دور رہنا ان سے, ایسے لوگوں کو ڈاکٹر کے پاس بھیجنا. آپ ڈاکٹر بن کے نہیں جانا, بہت سارے لوگ خود ہی پیشنٹ بن جاتے ہیں ایسے لوگوں کا علاج کرتے کرتے. تو کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ ان کو بچانے کے چکر میں لوگ ڈوب جاتے ہیں, گلا پکڑ لیتا ایسا بچاؤ بچاؤ بول کے. تو ایسے لوگوں سے دور رہنا, ان کو ایکسپرٹ کے پاس بھیجنا, آپ نہیں جانا اس کے پاس. تو یہ چیزیں ہیں جن کا اہتمام کرنا انسان کو سکون اور چین کا ذریعہ اس کے لیے بن سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو خیر کی زندگی دے اور آخرت میں بھی اللہ رب العالمین اچھی زندگی دے جو دنیا سے بہتر ہو. دنیا اور آخرت میں اللہ ہم کو کامیابی دے, ہمارے مسائل کو حل فرمائیں. مسلمان جن حالات میں ہیں جس اعتبار سے بھی پریشان ہیں, اللہ رب العالمین ان کے مسائل کو حل فرمائیں
اور مصیبتوں سے ہم سب کو نجات عطا فرمائے. دنیا میں بھی جتنے مسلمان پریشان ہیں ان سب مسلمانوں کے مسائل کو اللہ تعالیٰ حل فرمائے. اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.